أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعلیکم السلام. कैसी हैं सब लोग? وبرکاتہ. ठीक है, चलो शुरू करते हैं इंशाल्लाह. आगे मैक्सिमम कर लें. मैं रिवीजन ही करवाना चाह रही थी. ठीक है, मैं क्वेश्चन करती हूँ, आप लोग जवाब देते जाइएगा और मिल के भी दे सकते हैं, कोई ऐसी बात नहीं है. सही है. तो पहला क्वेश्चन करती हूँ मैं आप लोगों से कि ग्रामर जो होती है, अरबी जुबान की ग्रामर, उसके कितने पार्ट्स होते हैं? उनको क्या कहते हैं? तीन. कौन कौन से पार्ट्स होते हैं? फेल, हरफ और इसम. कोई और? बाजी सर्फ नहव. हाँ, सर्फ और नहव, ये दो जवाब सही है. ये शुरू में ही आपका लिखा हुआ है, देखें. अब मैं आपको पीछे कैसे लेकिन ग्रामर की, अरबी जुबान में ग्रामर होती है उसके दो पार्ट्स होते हैं. एक होता है नहव और एक होता है सर्फ. सर्फ जो होता है वो उसका ताल्लुक फेल से होता है और नहव का ताल्लुक नाउन से होता है. दो पार्ट होते हैं मेन. तो इसम की उसके बीच में ही हम हर्फ भी पढ़ लेते हैं. ठीक है. और दूसरा क्या होता है, वो आपका सर्फ होता है, वो फेल है. और जैसे फेल माजी होता है, मुजारे होता है, अमर होता है, ये सारी चीजें होती है ना. सही. एक सेकंड में चार्जर लगा. असल में बच्चे ट्रैवल कर रहे हैं जिसमें मैं इतनी बिजी थी. अच्छा, अब हमने क्या करना है कि अच्छा, तो जो बमानी लफ्ज उसको क्या कहते हैं? कलिमा. कलिमा कितनी अकसाम होती है? तीन. तीन होती हैं. ठीक है ना. और इसम को जुमले में इस्तेमाल करने के लिए, यानी इसम को कितनी चीजों में डिवाइड करते हैं अगर जुमले में इस्तेमाल करना हो तो? बताई थी ना इसम की, यानी इसम कितने लिहाज से होता है, वो मेरा मकसद है. बेसिकली सवाल तो ये है कि इसम को जुमले में इस्तेमाल करें. जब जब जुमले में इस्तेमाल करते हैं तो फिर इसम जो है वो उसकी चार चीजों को जानना जरूरी होता है ना. वो कौन कौन सी होती है? बाजी वो जो अदद तनवीन. है, जिन्स है. हाँ, वही है. सबसे पहले क्या है? जिन्स है. फिर क्या है? अदद है. और हो सकता है यही टेस्ट मैं आपको दे दूं तो जरा ध्यान से कीजिएगा. ठीक है. और थोड़ा डिफरेंट होगा, लेकिन ये जिन्स, अदद और अगली क्या है? वसत और फिर एराब. बल्कि यही समझ ले, मैं आपका टेस्ट ले रही हूँ, उसके नंबर ले लूंगी. वसत के बाद क्या है आपका? क्या होता है? जिन्स, अदद, एराब. एराब. ये होता है. सब लोग जवाब देने की कोशिश करें, सबकी आवाज आनी चाहिए. तो जुमले में जब इस्तेमाल करते हैं तो ये चार चीजें इसम के बारे में जानना जरूरी है. वैसे इसम की पहचान तो आपको पता ही है ना क्या होती है. आलिया फिर तनवीन. ये दो मेन चीजें होती हैं. ठीक है. अच्छा, मुझे ये बताइए कि अलिफ लाम जो है ये मार्फा बनाने के लिए यूज करते हैं ना. तो जी. इसमें ये अलिफ क्या है और लाम क्या है? नकरा को मार्फा बनाते हैं तो अलिफ लाम लगाते हैं. अब इसका भी एक नाम है, इसका भी एक नाम है. अल होता है ना ये. बाजी ये लाम हमजा तारीफ. वसली और लाम लाम तारीफ. तारीफ. लाम तारीफ. माशाल्लाह, ये किसने जवाब दिया? आयशा सुलैख. हाँ. और मैंने भी बोला लेकिन पहले आयशा आयशा ने बोला. सिद्दीका. नहीं नहीं, वो पहले जा आयशा के बाद जी में है. ठीक. अच्छा चलें, ठीक है, कोई नहीं. उसके बाद समाई मोनस वो मोनस है जिसे, मतलब सुना गया हो, यानी नहीं, जिसे कौन बोलते हैं? अहले जुबान जो अरब. अले अले जुबान बोलते हैं. ठीक है, वेरी गुड. उसके बाद मखलूकात को कितने हिस्सों में डिवाइड किया जाता है? पूरी दुनिया में जितनी मखलूकात हैं, एक तो खालिक है ना अल्लाह ताला, और बाकी मखलूकात है. तो मखलूकात को कितने हिस्सों में डिवाइड करते हैं? दो आकिल और गैर आकिल. हाँ, वेरी गुड, माशाल्लाह. ठीक है, इस रिकॉर्डिंग को रखिएगा, इससे नोट भी बना सकते हैं आप लोग. ठीक है ना, अपने नोट्स भी बना सकते हैं. और उसके बाद जमा सालिम जो बनाते हैं हम, जमा सालिम. ठीक है, एक जमा की दो ही किस्में होती है ना. एग्री करते हैं, जमा की दो किस्में होती हैं. जी भाई, जमा मुकस्सर और जमा सालम. सालिम. ठीक है. और ये मुकस्सर हो गई. अब जमा सालिम जो होती है वो किसकी बनती है? जिसमें लफ्ज टूटता नहीं, सालिम रहता है. वो तो, हाँ, वो तो सालिम रहता है, लफ्ज बन जाती है ना. वो सिर्फ तो सालिम इसलिए, सिर्फ वो तो तारीफ हो गई ना. बनती किस चीज से है? इसम सिफ्त से बात. एक, हाँ, सिफात से बनती है.
اسماء صفات سے بنتی ہے سالم. اگر آپ مؤنث بھی بنائیں گے تو وہ صفات سے ہی بنے گی, اور اگر آپ مذکر سے بنائیں گے تبھی وہ صفات سے بنے گی. صادقن ہے نا, صادقونا, صادقینا, صادقینا ہو جاتا ہے. اسی طرح مسلماتن ہوتا ہے نا, کس سے مسلمتن سے بنتا ہے نا, تو یہ ساری صفات ہی ہیں نا. صادق ہو گیا, مسلم ہو گیا, مومن ہو گیا, یہ سب صفات ہے. تو سالم جو ہوتی ہے وہ کس سے بنتی ہے؟ صفات سے بنتی ہے. ٹھیک ہے. اور جمع مذکر جو سوری سالم اور مکسر لکھنا تھا مجھے. مکسر کس سے بنتی ہے؟ اسم ذات. یہ ذات سے بنتی ہے. دو ہی چیزیں ہوتی ہیں نا, ایک اسماء صفات ہوتے ہیں اور ایک اسماء ذات ہوتے ہیں. تو اسماء ذات جیسے مسجد ہے نا, کسی بھی چیز کا نام اس میں صفت ہوتا ہے نا. قلم قلم کی اقلام بن جاتی ہے نا. اسی طرح کتاب سے کتب بن جاتی ہے. تو اسماء ذات سے وہ کیا بنتی ہے؟ جو ذاتی نام ہوتے ہیں کسی بھی چیز کے, اس سے آپ کی کیا بنتی ہے؟ آپ کی جمع مکسر بنتی ہے. جمع مکسر ان سے ذات سے بنتی ہے. یہ بہت کمپریہنسو باتیں ہو رہی ہیں, ان کو ذرا سا بعد میں نوٹ کیجئے گا, چاہے ریکارڈنگ سننی پڑے. اچھا, اس کے بعد ابھی تو میری طرف توجہ دیں اور سوال سنیں. اچھا, اس کے بعد الف لام حروف کن حروف پہ پڑھا جاتا ہے اور کن پہ نہیں پڑھا جاتا؟ ال جو ہوتا ہے نا, الف لام لگاتے ہیں نا معرفہ بنانے کے لیے, کن حروف پہ پڑھا جاتا ہے اور کن پہ نہیں پڑھا جاتا؟ کمری پہ شمسی پڑھا اور ان جاتا کی ہے, کمی. شمسی پہ نہیں پڑھا جاتا. ہاں, شمسی پہ اسکپ کیا جاتا ہے. آج تو آئی ہیں پھر. فائزہ واپس آ گئی ہیں فضا؟ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم. وبرکاتہ. جی باجی, واپس کیسی ہیں امی آپ کی؟ باجی اب پہلے سے بہتر ہے, بس تو اللہ تعالیٰ خیر ہاں, رکھے. انشاءاللہ جو زندگی ہے نا وہ کوئی کام زیادہ نہیں کر سکتا اس کو. بے شک, بس اور اللہ تعالیٰ یہ صحت والی دے, بغیر محتاجی دیکھیں, کے یہ دے. اٹس اے پارٹ آف لائف آپ کا ہوتا ہے. اگر جانا ہے تو جانا ہے, ٹھیک ہے, وہ ہم اس کو روک نہیں سکتے جانے والوں کو. اور زندگی ہے تو ہم جتنی زندگی ہے اب گزارنی ہے, تو بس زیادہ پریشان نہ ہوا کریں. ٹھیک ہے, ہم لوگ بہت ہی زیادہ وہ کر لیتے ہیں نا, اپنے اوپر پریشر لے لیتے ہیں اور یہ چیزیں وہ پھر ہمیں کچھ کرنے نہیں دیتی. تو جتنا ہے اتنا, جتنا اسلام میں ہے, جتنا آپ کے اندر برداشت کر سکتے ہیں اتنا کریں, جو بھی پرابلم آتی ہے. تو یہ تو بالکل باجی. زندگی کا ایک پارٹ ہے یہ. خوشیاں بھی اور غم بھی, غم کے بعد خوشی, خوشی کے بعد غم. جیسے بے رات شک, اور دن آگے پیچھے آتے ہیں نا, ایسے یہ بھی ہیں. بالکل. اچھا, مفرد جب مفرد سے ملتا ہے تو کیا بنتا ہے؟ مرکب. مرکب. مرکب بن جاتا ہے. ٹھیک ہے, اور کم از کم 2 ورڈ سے بنتا ہے. ٹھیک ہے, جی. پھر زیادہ جتنے مرضی بھی ہو سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا, جو نصب اور جر والے ضمائر ہوتے ہیں ان کو کیا کہتے ہیں؟ دیکھیں, ضمائر 2 طرح کے ہوتے ہیں نا, بیسیکلی 2 طرح کے. آپ کے ہاتھ بھی 2 یا ضمائر بھی 2 ہوتے ہیں. ایک رائٹ ہینڈ پہ آتے ہیں, ان کو کیا کہتے ہیں؟ مرفوع ضمائر, ہے نا. مرفوع ضمائر جیسے ہوا, ہما, ہم, موٹے موٹے نا, قرآن میں پڑھتے ہیں نا. آپ نے جی ضمائر کے چیپٹر بھی پڑھا ہے, میں نے پڑھایا آپ کو. دوسرے جی. ضمائر کون سے ہوتے ہیں؟ وہ ہوتے ہیں منصوب. متصل. ہاں, وہ ایک الگ بات ہے. وہ پھر منصوب جو ہوتے ہیں وہ آپ کے اٹیچ بھی ہوتے ہیں اور ڈیٹیچ بھی ہوتے ہیں. یہ منصوب بھی نا, تو بیسیکلی تو 2 طرح کے ہیں. منصوب وہ چھوٹے والے ہوتے ہیں, ہو ہے نا, ہا اسی طرح ہوتے ہیں نا, اور ہما اور اس طرح سے ہوتے ہیں. یہ چھوٹے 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 ہیں, کا, کما, کوم والے, اور یہ بڑے بڑے ہوتے ہیں. ان کو منصوب ضمائر کہتے ہیں. یہ لیفٹ ہینڈ والے ہیں اور یہ رائٹ ہینڈ والے ہیں. صحیح ہے. اب جو منصوب, میں نے سوال کیا کیا تھا, آپ کا سوال تھا نصب اور جر والے ضمائر کو کیا کہتے ہیں, نام کیا ہوتا ہے ان کا؟ یہ تو ہوتے ہیں ڈیٹیچڈ, تو اس کے مقابلے میں یہ والے کیا کہلاتے ہیں پھر؟ اٹیچڈ. اٹیچڈ کہلاتے ہیں. یعنی یہ متصل ضمائر ہوتے ہیں. منصوب ضمائر جو ہوتے ہیں اور جو مجرور ضمائر ہوتے ہیں وہ اٹیچ پروناؤن ہوتے ہیں, وہ کبھی اکیلے نہیں آتے. یہی منصوب بھی ہوتے ہیں, یہی مجرور بھی ہوتے ہیں. 2 ہی کالم ہے نا ہمارے پاس ضمائر کے, ایک یہ والا ہے, ایک رائٹ ہینڈ ہے, ایک لیفٹ ہینڈ ہے. یہ لیفٹ ہینڈ پہ آتے ہیں, تو یہ منصوب بھی ہو گئے, یہ مجرور بھی ہو گئے, تو ان کو کیا کہتے ہیں؟ یہ اٹیچ پروناؤن ہوتے ہیں, متصل ضمائر. ٹھیک ہے, یہ ہمیشہ متصل ہو کے آتے ہیں. اور یہ کیا ہوتے ہیں؟ یہ ہمیشہ ڈیٹیچ ہو کے آتے ہیں, رائٹ ہینڈ والے. صحیح ہے. تو یہ والے ضمائر میں نے پوچھے تھے کہ نصب اور جر والے ضمائر کو کیا کہتے ہیں, تو ان کو کیا کہتے ہیں؟ متصل ضمائر, اٹیچ پروناؤن کہتے ہیں. سمجھ آ گئی بات؟ یہ ہمیشہ اٹیچ ہو کے آتے ہیں, اس لیے ان کا دوسرا نام کیا ہے؟ اٹیچ پروناؤن. صحیح ہے. تو یہ دوسرے جو موٹے موٹے ہوتے ہیں ایسے ڈیٹیچڈ ہی آتے ہیں.
अच्छा, इन्ना और अन्ना के बारे में हमने पढ़ा था। इन्ना क्या करता है? इन्ना कहाँ पे आता है? इसम से पहले आने वाली। जुमले के शुरू में आता है। दोनों इसम से पहले ही आते हैं, जुमला इसमिया से पहले आते हैं, लेकिन इन्ना शुरू में आता है और अन्ना आपने देखा वो दरमियान में जुमलों के बीच में आता है। सही है ना? अब इन्ना क्या करता है? अपने बाद वाले इसम को क्या करता है? इनका क्या काम? मंसूब नहीं, मंसूब करता है। मंसूब करता है। इनका काम होता है जबर देना। हरफ जर क्या करते हैं? जेर जेर ये देना। देख जेर देते हैं। और इन्ना वगैरह जो होते हैं वो क्या देते हैं? जबरदस्त इन्ना अन्ना वगैरह वो जबर देते हैं। अभी आप दो ही याद रखें, इन्ना और अन्ना, बस इनका फर्क याद रखें। इन्ना जो होता है शुरू में आता है, अन्ना दरमियान में आता है, और ये नसब देते हैं। नसब का मतलब है अगर अल्लाह हु है तो इन्ना अल्लाह। आयत तो आपको याद है ना, इन्ना अल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर। तो अल्लाह पे जबर क्यों आ रही है? अल्लाह हु होता है, लेकिन जबर क्यों आती है? इन्ना की वजह से। इन्ना की वजह से। बस आपने इतने ही अभी याद रखना है कि ये हरूफे नासबा इनको कहते हैं, और वो होते हैं हरूफे जारा। है ना? जारा जर से या तो मजरूर करते हैं इसम को। अभी यहीं पर आप वाव लगा दें तो वल्ला ही हो जाएगा ना, तो वो हरूफे जारा में से है। ठीक है, सही है। और हमजा इस्तिफाम कौन सा हमजा होता है? असली होता है या वसली होता है? जरा उसे बताएं सोच के मुझे। हमजा इस्तिफाम पहले सोचें क्या होता है। असली। हमजा इस्तिफाम, ठीक है। हमजा इस्तिफाम या असली होता है, तभी मैंने इस पे आइन भी डाली और जबर भी डाली है। ये आ होता है। इस्तिफाम जो होते हैं अच्छा, हमजा असली, ठीक है। इसको हमजा, इस हमजे को और क्या कहते हैं जो असली होता है? इसको क्या कहते हैं? इसको और क्या कहते हैं? इसका एक और नाम भी होता है, कौन बताएगा? हमजा असली को एक और नाम भी देते हैं। कता हमजातुल हाँ कता। कता हाँ, हाँ हमजा कतई भी कहते हैं ना, कतई। कतई भी कहते हैं, इसका नाम ये भी होता है। इसका मतलब नहीं कि ये काटने के मानी में या इस तरह होता है। कतई का मतलब असली ही है। असल में ना मैं आपको बताती हूँ, हमजा असली जो होता है ना वो आपका वो होता है जो रूट वर्ड में आता है। ठीक है, ये आप लोगों को थोड़ा सा ना वो किया जाता है। हमजा असली वो होता है जो रूट वर्ड में आता है। ठीक है। और जो आपका हमजा वसली होता है वो आपको पता है, वो शुरू में आता है हमेशा, और पीछे से मिलाने से वो अपनी हरकत गिरा देता है। वो तो वसली होता है ना, पता है ना आपको? है ना? हमजा वसली का पता है ना? अलिफ लाम का जो हमजा होता है जी अल जी वही किताब का, वो जी वसली है। जी वो वसली है। ठीक है। और असली कौन सा हुआ? असली क्या बताया मैंने? ये बहुत इंपॉर्टेंट बात जो है जो मैंने, दुराने कलाम अपनी जबर जेर पेश को नहीं गिरा था, हरकत को नहीं गिरा था। हाँ उसको हम असली कहते हैं, लेकिन असल नाम उसका कतई है। हमजा, पता ही। हमजा कतई है। असली हमजा मैंने अभी बताया कि असली हमजा होता क्या है, जो रूट जो वर्ड रूट में, वर्ड। जी। जो रूट जो वर्ड रूट रूट में वर्ड वर्ड। में। आता है। तो तीन हमजे हो गए ना आपके पास, असली हो गया, वसली हो गया, और कतई हो गया। असली कौन सा है? जो रूट वर्ड में आ रहा है। सीन हमजा लाम, इकरा में आता है ना? कभी शुरू में आता है, पहले कभी तो बीच में। असली हमजा ही कतई होता है ना। नहीं, आप लोग उसको थोड़ा आपको गलत बताया जाता है ना, शुरू शुरू की स्टेज पे असली वसली कर देते हैं। लेकिन असली हमजा असल में वो होता है जो कि रूट वर्ड का हिस्सा होता है, जो मादे का होता है, हरफ मादे में आता है। और जो आपका वसली हमजा होता है वो आप समझ गए, मिलाने पे, वसल पे, मिलाने पे गिर जाता है। कतई वो होता है जो कतन गिरता नहीं है। कतन का मतलब समझते नहीं है? जी एब्सोलूट जी, हमजा जो जो अपनी होता है, आवाज नहीं गिराता। जो जी। अपनी हरकत को नहीं गिराता। तो बस जरा सा थोड़ा सा याद कर लें, स्विच कर लें अपने आप को। तो तीन तरह के हमजे हो गए ना। एक हमजा जो रूट रूट वर्ड। वर्ड के आता है, साअला, इकरा में आता है, हमजा शुरू में आता है ना? वो हमजा जी असली होता है। और वसली जो होता है वो जो होता है जैसे अलिफ लाम के शुरू में आ गया, गिराते हैं। फिले अमर के शुरू में आ गया। तो ये थोड़े से ही होते हैं, और ये अपनी हरकत गिरा देते हैं। इसी तरह ये आप देखें तो इब्न का हमजा होता है, ये भी वसली होता है। इस्म का हमजा जो होता है ये भी वसली होता है। ये क्या करते हैं? जब पीछे से मिलाते हैं गिर जाते हैं। ये गिर जाता वसली है। ठीक है। असली कौन सा है? जो रूट वर्ड के अंदर होता है। और कतई कौन सा होता है? जो है। ये कतअन असली भी अपनी हरकत को नहीं गिराता। कतअन का मतलब समझते हैं? वही कतई है। यकीनन। मसलन इला, हाँ, इला,
ٹھیک ہے. الا میں کیا ہے, ابھی آپ پیچھے سے کچھ بھی پڑھیں لگائیں اس کے تو یہ نہیں گرے گا. انا کا حمزہ اسی طرح سے ہے. کوئی بھی نام ہوگا نا, مثلا آپ مجھے کوئی نام بتائیں جو الف سے شروع ہوتا ہے, علم جو ہوتے ہیں, جیسے ابراہیم ہے. اب ابراہیم کا حمزہ کون سا حمزہ ہے؟ اصلی. یہ اصلی. اصلی. پھر آپ اصلی پہ آ گئے نا, قطعی ہے نا. اچھا اسٹارٹنگ ورڈ. ہاں نہیں, اسٹارٹنگ کی بات نہیں ہو رہی, بات یہ ہو رہی ہے کہ یہ حمزہ اپنی اس کی حرکت جو ہوتی ہے نا, یہ گرتی نہیں ہے, ملانے پہ گراتا نہیں ہے, یہ اس کو اس قطعی لیے حمزہ, قطعی ہے. قطعی حمزہ کہتے ہیں. اب آپ کو یہ تین چیزیں یاد کرنی ہے, ٹھیک ہے, کر لیں, کوئی بات نہیں, کچھ نہیں ہے. تین حمزے ہو گئے نا, آپ تو بالکل اصلی والا کون سا ہے جو کہ روٹ ورڈ کا ہے, ٹھیک ہے نا. روٹ ورڈ مجھے بتائیں کوئی حمزہ سے آتا ہے آتا ہے کون سا؟ حمزہ میم نون ہے نا. تو اب یہ والا حمزہ کون سا ہے, یہ کون سا حمزہ ہے؟ حمزہ میم نون روٹ ورڈ میں جو آ رہا ہے یہ اصلی والا ہے, ٹھیک ہے. اور دوسرا والا جو ابھی میں نے بتایا تھا کہ امراتن کا یا پھر ابن کا یا پھر اسمن کا حمزہ ہے, یہ وصلی ہے. الف لام الکتاب کا حمزہ, الف لام کا حمزہ جو ہے نا وہ تو لازم وصلی ہے. فعل امر کا حمزہ وصلی ہوتا ہے. ایک حمزہ قطعی ہوتا ہے جو کہ بالکل نہیں گرتا, اور وہ ہوتا ہے جیسے الا کا حمزہ ہے, انا کا. انا کو پیچھے سے پڑھیں گرائے گا یہ؟ نہیں. ہاں. وہی نا. تو یہ بہت سارے ہوتے ہیں, جیسے ابراہیم کا حمزہ. ابراہیم کا حمزہ کیا ہے؟ یہ اصلی حمزہ ہے, یہ کبھی نہیں گرے گا پیچھے. کیا نام کا حمزہ کوئی حرکت گر جائے گی؟ کچھ ہوگا؟ کچھ بھی نہیں ہوگا. تو یہ قطعی ابراہیم, ہو گیا. آدم کا حمزہ ہے, یہ سارے حمزے جو ہیں یہ اس طرح. تو تو ابھی حمزہ کی 3 اقسام ہوں گی پھر. 3 اقسام ہو گئی, تینوں اقسام یاد کرنے ہیں. اصلی کو, یہ اصلی وصلی جو ہم کہتے ہیں نا, یہ بچوں کا کھیل ہوتا ہے. جب آپ کو شروع میں نے بتایا تھا تو یہی بتایا تھا کہ اصلی اور وصلی, ٹھیک ہے. اور اگر آپ وصلی بھی اور اصلی بھی قطعی کی جگہ اصلی بھی لکھ دیتے ہیں تو مان لیں گے, لیکن یہ تو سوچ لینا, یہ تو کم از کم ایکسیپٹ کر لینا کہ حمزہ اصلی جو ہوتا ہے وہ روٹ ورڈ کا حمزہ ہوتا ہے. آپ کا جواب جو بھی آئے گا, اگر آپ حمزہ قطعی ہے اور آپ نے اصلی لکھ دیا تو وہ ایکسیپٹ ہو جائے گا, ٹھیک ہے, اس میں کوئی عرض نہیں, ہم ایکسیپٹ کر لیں گے. لیکن ابھی آج جو میں نے بات بتائی ہے اس میں بتایا ہے کہ اصلی حمزہ کون سا ہوتا ہے, جو روٹ ورڈ کا حمزہ ہوتا ہے, ٹھیک ہے. اور قطعی ہوتا ہے جو کہ بالکل قطعاً جو اپنی حرکت کو نہیں گراتا. اور باقی جو ہے جس کو جتنا یاد رہ گیا وہ کر لیں, چیزیں سیکھنے آگے ہونا چاہیے, ٹھیک ہے. تو حمزہ استفہام کا حمزہ کون سا ہوا پھر؟ حمزہ استفہام کا حمزہ کون سا تھا؟ قطعی تھا نا, قطعی تھا. بس ابھی بھول جائیں, اصلی صرف روٹ ورڈ کا ہوتا ہے. مادے کا حمزہ جو ہوتا ہے نا وہ اصلی ہوتا ہے. جیسے کوئی بھی آپ دیکھیں تو مادے میں آ جائے, شروع میں آئے, آخر میں آئے, بیچ میں آئے, وہ حمزہ جو ہوتا ہے وہ اصلی ہوتا ہے. اچھا, اسم اشارہ مشارن الیہ, دونوں میں اسم اشارہ اور مشارن الیہ. پہلے اسم اشارہ ہوتا ہے, بعد میں کیا ہوتا ہے؟ مشارن الیہ. 2 پارٹ ہوتے ہیں نا مرکب اشاری کے, ٹھیک ہے. اب مرکب اشاری میں اور جملہ اسمیہ میں کیا فرق ہوتا ہے؟ اگر اسی کو جیسے ھذا کتاب میں بنا دیتی ہوں تو اس میں بھی تو اشارہ لگا ہوا ہے نا ابھی, تو کیا ہوگا؟ یہ کیا مرکب اشاری بنا, اس کو بول سکتے ہیں مرکب اشاری؟ اس کو مرکب اشاری بنا سکتے ہیں نا, ایک اشارہ لگا ہوا ہے نہیں اور آگے میں اشارہ, کیا کریں گے؟ اشارے کے بعد بتائیے الف لام جو والا استعمال آنا ضروری. ہاں, یہ بہت ضروری بات ہے. ہوں ذالک الکتاب, ٹھیک ہے, یہ آپ کا مرکب اشاری بنے گا. اور وہ جو پہلے بنا ہے وہ کیا بنا ہے؟ ھذا کتاب, وہ کیا بنا تھا پھر؟ ھذا الکتاب تو آپ نے بتا دیا, یہ مرکب اشاری الف یہ لام. جملہ تھا, اسمیہ جملہ جملہ, وہ جملہ کون سا تھا؟ کون سا جملہ تھا؟ اسمیہ جملہ. ہاں, جملے کی کتنی قسمیں ہوتی ہیں؟ جملے کی جی 2 2 ہوتی ہیں. دو ہی جملہ قسمیں ہوتی ہیں. جو بھی جملے قرآن میں آتے ہیں صرف 2 قسموں میں آتے ہیں, ایک اسمیہ ہوتا ہے, ایک فعلیہ ہوتا ہے. فعلیہ. تو اسمیہ کیوں لاتے ہیں؟ فعلیہ ہی لے لاتے ہیں سارے کے سارے, اللہ تعالیٰ فعل فاعل وہی لے آتے ہیں. جملہ اسمیہ میں تھوڑا زور ہوتا ہے, جب تاکید لانی ہوتی ہے نا پھر جملہ اسمیہ لاتے ہیں, اور پھر اس کے اوپر اور تاکید لانی ہو تو انا لاتے ہیں, پھر اور تاکید لانی ہو تو پھر ایک لام بھی لے آتے ہیں تاکید کے لیے نا, جسے آپ لام التاکید کہتے ہیں, ہے نا. اس طرح یہ اس کی تاکید بڑھتی جاتی ہے. تو جملہ اسمیہ میں بہت تاکید ہوتی ہے, اس لیے جملہ اسمیہ بھی استعمال کرتے ہیں. بعض دفعہ جملہ فعلیہ کو بھی اسمیہ بنا لیتے ہیں کہ اس میں تاکید لانے کے لیے نا, تو ایسا بھی ہوتا ہے. اچھا,
इनमें मुताबिकत जरूरी होती है इसमें इशारा मुशारा लय में? नहीं। अच्छा, क्यों? बताए ना, इसमें इशारा फर्ज का निजाली का किताबू है, अब इनमें मुताबिकत है या नहीं है? है। अब चारों चीजें देखें ना आप, चारों चीजें कौन सी आपने पढ़ी हैं? सबसे पहले आपने क्या पढ़ा है? जिन्स पढ़ा है ना, फिर अदद पढ़ा है। देखें अब मुताबिकत है कि नहीं है? जी वुसत, बट वुसत और एराब। हाँ जी, ये मुताबिकत तो होगी। है। हाँ, ये बिल्कुल मुरकब तौसीफी की तरह ही होते हैं, चारों हालतों में मुताबिकत होती है। जी जैसे मुरकब मौसूफ और सिफ्त में मुताबिकत होती है ना, बिल्कुल इनमें भी चारों मुताबिकत। अगर ये वाला चेंज हो जाएगा ना तो यहाँ पे जबर आ जाएगी, अगर ये वाला चेंज होगा, मजरूर होगा, तो यहाँ जेर आ जाएगी। तो ये एक दूसरे को, ये वाला उसको फॉलो करता है। अब देखें, ये जेंडर में ये मुजक्कर है और ये भी मुजक्कर है, किताब भी। अदद में ये वाहिद है, ये भी वाहिद है। वुसत में ये मार्फा है ना, और ये भी मार्फा है। ये एराब भी में ये मार। मरफू है, तो ये मरफू है। तो जो मुरकब इशारी होते हैं उनमें चारों हालतों में इसमें इशारा और मुताबिकत होती है। ठीक है, मुताबिकत होती है उनमें। अच्छा, मुरकब तौसीफी में होती है, ठीक है ना? मुरकब तौसीफी में भी होती है ना, कोई मिसाल दें मुझे मुरकब तौसीफी की, कोई मुरकब तौसीफी की मिसाल। किताबुन जदीदुन, किताब जदीद, नकरा प्लस नकरा हो गया ना। या अल किताबु अल जदीदु। हाँ, अल किताबु, ये भी मुरकब तौसीफी बनेगा, अल जदीदु हो जाएगा। अल आएगा तो दोनों तरफ आएगा, क्योंकि मुताबिकत बहुत जरूरी है ना। तो ये इस तरीके से बन जाएंगे। और ये भी देखें, मुजक्कर है, ये भी मुजक्कर है। ऐसा नहीं हो सकता यहाँ मुजक्कर हो तो आप जदीदा तुन लगा दे, अल जदीदा तू लगा दे। ऐसा नहीं होता, दोनों को आपने क्या लाना है? मुरकब तौसीफी में इक्वल लाना है। मैं ये इसलिए बता रही हूँ कि जब आपके पास आपको बताया जाए ना कि पहचान है, तो फिर आपको आसानी हो कि ये मुरकब तौसीफी है। मुरकब इजाफी में तो ऐसा नहीं होता ना, मुरकब इजाफी की कोई मिसाल दें। अल्लाहु अर्रहीम। अल्लाह और रहीम, ये मुरकब तौसीफी बन रहा है। नहीं भाई, तो ये जाती। ये तो मुरकब इजाफी, तौसीफी, सॉरी। वही तो बट मुरकब, ये मुरकब तौसीफी है। किताबुल्लाह। वो तो हाँ जी। रसूलुल्लाह। यदु यदुल्लाहु बाजी, तो नक- उसका इजाफी का। यदुल्लाही, ठीक है, यदुल्लाह। जी अल्लाह का। यदुल्लाही, ये यदुल्लाही इजाफी है। अल्लाह का हाथ। ठीक जी। है। तो ज्यादातर यहाँ पे क्या होता है, ये यहाँ पे सब पे पेश ही होता है। दो पार्ट होते हैं, पहले को क्या कहते हैं? मुरकब इजाफी के पहले पार्ट को बाजी क्या? वो मुरक्कब और नहीं, मुजाफ और मुजाफिल है। हाँ, तो ये वाला जो मजरूर होता है, ये क्या होता है ये आपका? मुजाफिल है होता है, ये ये मुजाफ। मुजाफिल होता है और ये मुजाफ पहला होता है, जो था मुजाफ होता है। किताबुल्लाही बैतुल्लाही। जी। तो इनको आप ना थोड़ा थोड़ा ना डेली बेसिस पे करें, वरना तो ग्रामर बहुत जल्दी भूलती है। आपकी क्लासेस बीच में दो मिस हो गई। और ये फिर आप देखेंगे, ये मार्फा होता है और ये नकरई होता है ना? इनमें इनमें मैचिंग नहीं होती है कि ये जी। दोनों मार्फा हो, क्योंकि मुजाफ पे पर ना तनवीन आ सकती है और ना क्या आ सकता है, अलिफ लाम आ सकता है। क्या कवायद है मुजाफ के, क्या कवायद होते हैं? मुजाफ के कवायद क्या है? मुजाफ पे क्या क्या नहीं आ सकता? जी बाजी, इसके ऊपर अल भी नहीं आएगा, तनवीन भी नहीं आएगी। तनवीन भी नहीं, इसलिए आप देखें ना, किताबुल्लाही, कोई आपका अल नहीं आया यहाँ पे, यहाँ पे कोई तनवीन नहीं आई, किताबुल्लाही, यदुल्लाही। और कोई बताएं बना के। बैतुल्लाह। हम्म, रसूलुल्लाही। और कोई भी एक बैत लफ्ज लें और दूसरे से कर दें। पहला वाला जो होता है ना, वो इसमें जात होता है, दोनों इसमें जात होते हैं, दोनों इसमें जात होते हैं, इसमें मुरकब इजाफी में। ठीक है। मौसूफ मौसूफ सिफ्त में तो ऐसा नहीं था ना। मौसूफ सिफ्त में क्या होता है, पहला वाला इसमें जात होता है, दूसरा वाला सिफत होता है। जैसे आपका, आपने अभी किताबुन बनाया था और आगे क्या बनाया था? मुफीदुन बना लें, है ना, किताबुन मुफीदुन। तो आपने क्या बनाया था? आगे वाला सिफ्त था और पहले वाला क्या था? ये जात था। मुरकब तौसीफी में ऐसा नहीं होता। मुरकब इजाफी में ऐसा नहीं होता। मुरकब इजाफी में दोनों ही जात होते हैं। रसूल भी जात है, किसी चीज का नाम है,
اور اغلا بھی نام ہے، دونوں کیا ہے، اس میں ذات ہے نا، رسول بھی اور یہ بھی، اور رسول اللہ، بس اس کا آپ تنوین نہیں لا سکتے، اس پہ الف لام نہیں لا سکتے، اور یہاں پہ زیر لگا دیں، کتاب اللہ، اب کتاب بھی اس میں ذات ہے اور اللہ بھی اس میں ذات ہے. اسی طرح یدن بھی کسی چیز کا نام ہے نا، ہاتھ کا نام ہے، ٹھیک ہے، تو وہ اس میں دونوں اس میں ذات ہوتے ہیں. یہ چھوٹی چھوٹی باتیں تو پھر آپ جیسے یہ گڑبڑا جاتے ہیں نا بناتے ہوئے، آپ کو سمجھ نہیں آتی کہ کیا بنائیں، تو پھر آپ دونوں اس میں ذات لائیں اور ایک کو آپ کیا کر دیں دوسرے کی طرف وہ اس کو نسبت دے دیں، ٹھیک ہے، پہلے والے کو نسبت دے دیں دوسرے سے، تو پھر ہو جاتا ہے. اچھا پھر اعراب کیا ہوتا ہے، پتہ ہے آپ لوگوں کو اعراب کیا ہوتا ہے؟ جس کے پاس شور ہے مائک میوٹ کریں. اعراب کیا ہوتا ہے؟ ہاں، لاسٹ لیٹر کی حرکت کو اعراب کہتے ہیں. لاسٹ لیٹر کی حرکت کو. اب یہ حرکت اعراب پھر دو طرح سے آتا ہے نا، حرکت سے بھی آتا ہے اور کس سے آتا ہے؟ اعراب حرکت سے بھی آ رہا ہوتا ہے اور کسی اور چیز سے بھی آ رہا ہوتا ہے، ساؤنڈ سے بھی آ رہا ہوتا ہے نا، ساؤنڈ سے بھی آ رہا ہوتا ہے. حرکت سے کیسے آتا ہے؟ جیسے کتاب ہے نا، حرکت سے آ رہا ہے، رفعی حالت ہے کتاب کی، ٹھیک ہے. اب جب ہم مثنیٰ میں جاتے ہیں تو کیا ہو جاتا ہے؟ کتاب بانی ہو جاتا ہے. اب اس کا اعراب کیا ہے مجھے بتائیں، اس کا اعراب کیا ہے؟ آنی ساؤنڈ. ہاں، آنی آنی ساؤنڈ ہوئی نا. اسی ساؤنڈ. طرح آپ دیکھیں مسلمون ہوتا ہے، ٹھیک ہے، مسلمان، مسلمون، یہ کون سی حالت ہے مسلمون؟ یہ رفعی حالت. رفعی، رفعی. دو دمے ہو یا ایک دمہ ہو، المسلم کر دوں گی تو المسلمون ہو جائے گا، مسلمون اور مسلمانی. اب مسلمانی میں آپ یہ جو ہے نا آنی ساؤنڈ آپ کی رفعی حالت کے لیے ساؤنڈ. یہ ساؤنڈ ہے. اب جب جمع میں ساؤنڈ جائیں گے تو یہ ساؤنڈ چینج ہو جائے گی، کیا ہو جائے گی؟ مسلمون. اونا ہو جائے گی، ٹھیک ہے نا، مسلم اونا ہو جائے گی. تو اونا ساؤنڈ اور آنی ساؤنڈ جو ہوتے ہیں یہ بھی تو اعراب ہے نا، اعراب ہے. ٹھیک ہے. اور کیا ہے، مسلمون پہ حرکت سے بھی اعراب آ رہا ہے، حرف سے بھی آ رہا ہے، سوری حرکت سے بھی آ رہا ہے اور ساؤنڈ سے بھی آ رہا ہے. آنی ساؤنڈ اور مسلمونہ میں اونا ساؤنڈ، یہ رفعی حالت کو ظاہر کرتے ہیں، ٹھیک ہے. تو یہ ساؤنڈ سے بھی اعراب ہوتا ہے. اسی طرح عینی ساؤنڈ ہوتی ہے، عینی بھی ہوتی ہے نا، آنی ہے. عینی بھی ہوتی ہے اور اینا بھی ہوتی ہے. ساؤنڈ. یہ چار ساؤنڈ آپ نے یاد رکھنی ہے بس، آنی، اونا، عینی اور اینا. یہ رفعی حالت ہے، یہ بھی رفعی حالت ہے، یہ نسبی اور جری حالت ہے اور یہ بھی نسبی جری حالت ہے، ٹھیک ہے. تو جیسے آپ بناتے ہیں نا مسلمانی سے پھر مسلمینی بناتے ہیں کہ نہیں بناتے؟ بناتے ہیں نا مسلمانی. تو پہلے مسلمون، مسلمانی، مسلمینی، ٹھیک ہے، پھر جمع بنانی ہو تو مسلمینہ. تو بہرحال یہ دو طرح کا اعراب ہوتا ہے. اعراب صرف حرکت سے نہیں آتا، یہ یاد رکھیں کہ اعراب ساؤنڈ سے بھی آتا ہے. ساؤنڈ سے قرآن مجید میں آپ ساؤنڈ سے پہچانیں گے نا. اگر اونا ساؤنڈ ہے تو آپ بولیں گے اچھا یہ مرفوع ہے اس سمے، اینا ساؤنڈ ہے تو آپ بولیں گے یہ آپ کا منصوب ہے یا جو مجرور ہے، ٹھیک ہے نا. تو وہ آپ پھر وہاں پہ پہچان لیں گے، پیچھے حرف جر ہوگا تو وہ آپ کو پتہ چل جائے گا، یہاں پہ مجرور ہے، پیچھے فعل ہوگا تو منصوب کا بھی پتہ چل جائے گا. وہ کوئی بات نہیں، لیکن یہ آپ یاد رکھیں کہ اعراب دو طرح سے ہوتا ہے، صرف حرکت سے نہیں ہوتا، ساؤنڈ سے بھی ہوتا ہے. ساؤنڈ والے اعراب کو اور کیا کہتے ہیں؟ کسی کو پتہ ہے ساؤنڈ والے اعراب کو اور کیا کہتے ہیں؟ نون اعرابی. نہیں، نون اعراب نہیں. بن حرف. دیکھیں اعراب جو ہوتا ہے نا، میں نے ساؤنڈ والا اس لیے بتایا کہ ابھی آپ سمجھتے نہیں ان چیزوں کو، ٹھیک ہے. تو میں نے آپ کو ساؤنڈ والا بتا دیا اور بتا دیا، لیکن اعراب بیسیکلی حرکت سے ہوتا ہے اور حرف سے ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا، حرف سے ہوتا ہے. آنی ساؤنڈ میں آپ کا الف جو ہے نا وہ اعراب ہے، نون کے نیچے زیر جو ہے نا وہ تو آپ کی تثنیہ کی علامت ہے نا، یہ تو تثنیہ کی علامت ہے، یہ ہے آپ کا، یہ ہے آپ کا، یہی چینج ہوگا یا نون میں. تو اعراب جو ہوتا ہے یہ میں نے اس لیے پوچھا ہے کہ شاید آپ کو پتا ہوگا لیکن آپ کو بھی نہیں یاد نا. اعراب دو طرح کا ہوتا ہے، ایک حرف سے ہوتا ہے اور ایک جو ہے وہ آپ کا جس کو میں ساؤنڈ سے کہہ رہی ہوں نا آپ کی آسانی کے لیے. چلیں ابھی آپ ساؤنڈ تک ہی رہیں، پھر آپ حرف پہ نہ جائیں، ٹھیک ہے. ساؤنڈ اور حرف سیم چیزیں ہیں. حرف میں نے اس لیے کہا ہے کہ وہاں پہ جب آپ ساؤنڈ کا اعراب لگاتے ہیں تو وہاں پہ آپ کا آنی سے عینی ہو رہا ہے نا، تو الف جو ہے وہ اعراب ہے اور یا وہ یا میں چینج ہو رہا ہے، اس لیے اس کو
چلیں یہ بات کی بات ہے، پھر بعد میں کر لیں گے. ابھی میں نے آپ کو دو طرح، ایک ساؤنڈ سے ہو گیا اور ایک آپ کا حرکت سے ہو گیا. تو پھر آپ کو کوئی بھی اسم پہچاننا ہو تو آپ اس کو پہچانیں گے نا. اگر دو زبر آ رہے ہیں تو پھر آپ کیا کہیں گے؟ کتابن ہے تو یہ کون سی حالت ہے؟ رفعی حالت ہے، نسبی ہے، جری ہے؟ رفعی حالت. رفعی حالت ہے. شاباش. کوئی اور بتائیں یہ کون سی حالت ہے؟ باجی جری ہے نا یہ؟ نسبی حالت ہے. نسبی حالت ہے یہ۔ دیکھیں کتابن جو ہے نا یہ آپ کی رفعی حالت ہے. کتابن کیا ہے؟ وہ آپ کی نسبی حالت ہے. جری حالت کیا ہوگی؟ کتابن کتابن کتابن. بالکل. یہ دیکھیں نا یہ ہے، یہ حرکت کعراب ہے. یہ حرکت کعراب کس پر آتا ہے؟ ایک تو واحد پہ آتا ہے، یہ واحد ہے نا سارے، تو ان پہ آ رہا ہے. دوسرا یہ جمع مکسر پہ بھی آتا ہے. اگر اس کی آپ جمع مکسر بنائیں تو کیا بنیں گی؟ کتبن. کتبن. جس کے پاس شور ہے پلیز بند کر دیں. کتبن ہو گیا. اور اس کا کیا بنے گا؟ کتب. نسبی حالت کیا بنے گی؟ کتبن بن جائے گی نا. میں جلدی جلدی لکھ رہی ہوں، میری رائٹنگ پہ نہیں جانا. کتبن اور کتبن یہ آپ کا بالکل واحد ایک جیسے ہیں. یہ نسبی حالت میں یہاں پہ آپ نے زبر، دو زبر لگا کے الف لگائے ہیں، یہاں بھی آپ کو لگانا ہے. یہاں بھی حرکت کعراب ہے، یہاں بھی حرکت کعراب ہے، یہاں بھی حرکت کعراب ہے. یہ واحد ہے، یہ جو مکسر ہے. یہ دونوں بالکل سیم سیم ہوتے ہیں. یہ بھی تین شکلیں بدلی کرتا ہے، یہ بھی تین شکلیں بدلی کرتا ہے. باقی جو بھی ہے نا، باقی کیا کیا رہ جاتا ہے مجھے بتائیں؟ مثنیٰ رہ جاتا ہے، اور کیا رہ جاتا ہے؟ جمع مذکر سالم رہ جاتا ہے. جمع تین طرح کی ہوتی ہے نا، مکسر تو یہاں آ گئی، اور جمع مذکر سالم رہ گئی ابھی، اور ایک اور چیز رہتی ہے جمع مؤنث سالم. اب یہ جو ہیں یہ تین شکلیں نہیں بدلی کرتے، یہ صرف تین شکلیں بدلی کرتے ہیں. یہ جمع مؤنث سالم بھی تین شکلیں نہیں بدلی کرتی، مذکر سالم بھی نہیں کرتا، اور یہ جو ہے مثنیٰ بھی نہیں کرتا. اور ان پہ کون سا اعراب آتا ہے؟ ساؤنڈ کا اعراب آتا ہے. ساؤنڈ کا اعراب. مثنیٰ کیا ہوگا کتاب ان کا؟ کتاب ان کا مثنیٰ کیا ہوگا؟ کتابان. کتابانی ہو جائے گا. ٹھیک ہے. اور باقی جمع اس کی جو، ہاں ابھی کوئی ایسا لفظ لیتے ہیں جس سے ہم دوسرے بنائیں نا، تو یہ اس کی جمع مذکر سالم تو بنتی نہیں ہے. دیکھیں مثنیٰ سب کا ایک جیسا ہی بنے گا، ٹھیک ہے، لیکن جمع میں جا کے فرق ہو جاتا ہے. جمع کچھ کی مکسر بنتی ہے، کچھ کی سالم بنتی ہے. ٹھیک ہے. سالم میں بھی پھر کچھ کی جو ہوتی ہے مونس کی مونس سالم بنتی ہے، مذکر کی. اب ہم ایک ایسا لفظ لے لیتے ہیں جو آپ کا جیسے مسلمن لے لیتے ہیں نا، ایزی سا لفظ لیتے ہیں مسلمن. اب مسلمن واحد ہے نا، تو یہ تین شکلیں بدلی کرے گا: مسلمن، مسلمان، مسلمن. ٹھیک ہے. اور اس کی جمع کیا ہوگی؟ مسلم مسلمون مسلمان مسلم مسلم مسلمون مسلمونہ، مسلمینہ اور مسلمینہ. تو مثنیٰ کیا ہوگا؟ مسلمون کا مثنیٰ مسلمان مسلمان مسلمات مسلمین. مسلمانی. یہ ساؤنڈ ہے نا مسلمانی. ٹھیک ہے. مسلم یہ مثنیٰ کی ساؤنڈ ہے، اور رفعی حالت بھی ہے یہ. اور اس کا کیا بنے گا آگے؟ نسبی جری کیا بنے گی؟ مسلمین. مسلم. مسلمین ہاں اصل میں مسلمین یہ مسلمون، مسلمانی اور مسلمینی، یہ رفعی حالت ہے، یہ بھی رفعی حالت ہے. ٹھیک ہے. یہ مثنیٰ کی رفعی حالت ہے، اور یہ اس کی نسبی جری حالت ہے مثنیٰ کی. مسلمونہ بنے گا تو اس کا مسلمینہ مسلمینہ بن جائے گا. تو یہ میں نا آپ کو اسم فائل پڑھاؤں گی نیکسٹ ویک میں، تو اس میں یہ اس کی میں پھر گردانے کرواؤں گی. ٹھیک ہے. تو آپ کو کور ہو جائے گا وہاں پہ. تو اس کو ابھی یہاں نہیں چھیڑتے. بس یہاں پہ مجھے صرف یہ بتانا تھا کہ اعراب دو طرح کا ہوتا ہے، ایک آپ کا ساؤنڈ کا ہوتا ہے اور ایک آپ کا حرکت کا ہوتا ہے. تو واحد اور جمع مکسر پہ کیا آتا ہے؟ وہ آپ کا حرکت کا آتا ہے. اور باقی جمع مؤنث سالم اور وہ جو بھی ہیں تین چیزیں اور بچ گئی ہیں، ان کے اوپر آپ کا مثنیٰ ہوتا ہے، جمع مذکر ان کے اوپر ساؤنڈ کا اعراب آتا ہے. تو دو طرح کا اعراب ہے، ساؤنڈ سے پہچانا ہے قرآن مجید میں، اور پھر اس میں پہچانا ہے. اچھا اس کے بعد آپ سے اگلا سوال جو ہے نا، تو واو کتنی قسم کی ہوتی ہے؟ واو آپ کو کتنی طرح کی پڑھائی ہے؟ واو دو دو طرح کی. کون سی؟ ایک تو وہ جس میں قسم عطف اور قسم
कसम की होती है वो हरफ जार होती है, ठीक है, और दूसरी कौन सी होती है? अतफ की। हाँ, जो अतफ मिलाती है, जो और दो जुमलों और जो दो अस्मा को मिलाती है वो कौन सी वो होती है? वो आतिफा होती है, बाकी ठीक आपका है ना। और जो कसम वाली होती है वो जेर देती है क्योंकि वो हरफ जार होता है ना, इधर वो कसम वाला, उसके आगे अल्लाह ही हो जाता है, लेकिन ये सिर्फ जोड़ती है। जो होती है अतफ वाली, वो सिर्फ जोड़ती है, तो वो वल्लाह वो ही रहेगा, वो एराब को नहीं चेंज करती, वो एराब को नहीं चेंज करती, ये वाली एराब को हरफ जर वाली चेंज करती है, वल्लाह ही हो जाता है। तो दो तरह की वो होती है, जोड़ने वाली को वो आतिफा कहते हैं, और दूसरी वाली को वो हरफ जर कैसे या वो कस्मिया भी जो कहते हैं। सूरा दुहा में है वद्दुहा, हम्म, वो कौन सी फिर होगी? यही है, यही कसम वाली कसम होगी ना? कसम वाली है। अब तो देखें ना, कसम वाला आगे आप याद रखें, बद्दुहा में अब क्यों नहीं वो जेर आ रही, मुझे बताएं, आप सवाल करें जरा मुझसे, कि जी, वो कसम की क्यों है नहीं? तो जेर आनी चाहिए ना। हाँ जी। तो अद्दुहा जो है एक ऐसा लफ्ज है जिसके आखिर में अलिफ आ रही है, ठीक है। ठीक है। तो इसलिए जब अलिफ आ जाती है तो फिर जेर नजर नहीं आती, ये नहीं आएगी। ठीक है ना। तो ये वो कस्मिया ही है। अब आप बोलेंगे कि ये तो जेर नहीं दे रही, तो ये तो शायद मिलाने वाली है, मिलाने वाली नहीं है। अगर आखिर में अलिफ आ जाए ना तो फिर जेर नहीं आ सकती। मसलन कनाडा है, ठीक है, अपने मुल्क का नाम ले लेते हैं, कनाडा है, तो अगर इसके पीछे फी लगाएं तो क्या इसके नीचे जेर आएगी? बताएं मुझे। नहीं नहीं। नहीं नहीं। आएगी क्योंकि अलिफ आ रहा है। इसी तरह अमेरिका है, अना मिन अमेरिका, मिन लगाते हैं ना, तो क्या आपका आएगा हरफ जर की वजह से उसके नीचे जेर आएगी? नहीं नहीं। आएगी। तो ये छोटे अलिफ छोटे, इससे पता है क्या फायदा होगा? इससे फायदा ये होना है कि आपको फिर पता चल जाए कि अच्छा जी पीछे जो आ रहा है ये हरफ जर है, और आप कंफ्यूज नहीं होंगे कि इसके नीचे जेर क्यों नहीं आ रही, कनाडा के नीचे जेर क्यों नहीं आ रही, बद्दुआ के नीचे जेर क्यों नहीं आई। हालांकि ये बहुत कस्मिया है, जेर दे रहा है ये, लेकिन नहीं आता। फिर छोटी छोटी बातों को समझना। अच्छा, फिर जो मोनस होती है, मोनस को देख लेते हैं, मुजक्कर मोनस, मोनस कितनी की तरह की होती है? बाजी दो तरह की होती है। हाँ, यानी जिन्स जिन्स जो है उसके लिहाज से दो चीजें होती है ना। जिन्स के लिहाज से नंबर वन जिन्स था ना, तो उसमें क्या होता है? मुजक्कर होता है और फिर मोनस होता है। फिर मोनस की कितनी किस्में होती हैं? बाजी समाई मोनस और नो नो दूसरा नो, पहले हकीकी मोनस हकीकी। हकीकी और और फिर गैर हकीकी, हकीकी और समाई ठीक है ना। ये इसको आप बनाइएगा अपनी कॉपी में, थोड़ा कलम इस्तेमाल किया करें, कंजूसी नहीं किया करें पेपर्स वगैरह की। अच्छा, ये मोनस की दो किस्में होगी। हकीकी कौन सी होती है? जिसका जोड़ा होता है, नर जोड़ा होता है उसका, है ना। हकीकी मोनस कौन सी होती है? जिसका नर जोड़ा भी होता है, ठीक है। जैसे आपके उख्तुन का क्या होता है? उख्तुन का अखुन होता है ना। अपुन उमुन का क्या होता है? अबुन होता है, तो वो नर जोड़ा हो गया ना उसका। तो नर का मतलब समझते हैं, मेल, है ना। जी मुजक्कर समझ लेना, मुजक्कर नर किसी को समझ नहीं आ रही तो उसका मुजक्कर जोड़ा होता है। और इसमें क्या होता है? गैर हकीकी में इसमें जोड़ा नहीं होता, इसकी अलामत होती है, इसको अलामती मुन्नस भी कहते हैं, ठीक है। तो ये जो होती है फिर इसकी दो किस्में होती है ना। अच्छा, गैर हकीकी मुन्नस जो होती है इसकी दो किस्में होती हैं, एक होती है अलामती मुन्नस और एक होती है समाई मुन्नस। ये है गैर हकीकी, जिसका जोड़ा नहीं होता, ये बात समझ आ गई। हकीकी जिसका जोड़ा है, जिसका जोड़ा नहीं है। फिर इसकी दो किस्में होती हैं, एक इसकी होती है अलामती। अलामत हमने गोल ता ही पढ़ी है अभी तक, ठीक है, गोल ता वाली लगी हो तो ये ज्यादातर आती ही गोल ता है। और समाई बोनस में फिर आपने ग्रुप्स पढ़े थे, कौन कौन से ग्रुप पढ़े थे समाई बोनस के, याद है? मुल्कों शहरों के नाम। हाँ, वो सारे उसके वो बाद आपने पढ़े थे ना, जन्नम के नाम, शराबों के नाम, जी। ठीक है ना। तो वो सारे इसमें आ जाते हैं, हवाओं के नाम, है ना। तो वो सारे समझ, जिनको अरब मुअन्नस बोलते हैं उनके हमने ग्रुप्स बना लिए ताकि हमें आसानी से एक एक को याद करना तो मुश्किल होता है ना, तो फिर उसके हम ग्रुप्स बना लेते हैं ताकि इजी हो जाए। सही है, तो वो ग्रुप्स आपके 5-6 ग्रुप्स हैं। तो ये समझ आ गया कि जिन्स के लिहाज से मुजक्कर मुअन्नस होता है, जेंडर, और फिर हकीकी और गैर हकीकी। गैर हकीकी जिसका जोड़ा है, गैर हकीकी जो बगैर जोड़े के होती है। बाजी इसकी एक एग्जांपल दे दें। हाँ, हकीकी का मैंने बता दिया ना, जैसे आपका इब्नुन है तो क्या होता है? ये इब्नुन बेटा होता है ना, तो बिनतुन क्या होती है? इसका जोड़ा है ना इब्नुन,
ठीक है ना بیٹا اور بیٹی ٹھیک मुजक्कर मुअन्नस हो गया। और इसी तरह उख्तुन का खुन, उम्मुन का अबुन, है ना। तो गाय का बैल उर्दू में भी समझ ले तो जोड़ा है ना, और गैर हकीकी में जोड़ा नहीं होता है, सही है। तो उसमें जैसे आप देखें कोई मुन्नस के नाम दे मिसाल ऐसी में जोड़ा ना हो, मसलन जन्नतुन है, ठीक है। अब वैसे तो अल्लाह ताला ने हर चीज को जोड़ों में पैदा किया, लेकिन हम इस तरह तो जोड़े नहीं बनाते ना जैसे यहाँ पे जोड़े हैं मुजक्कर मुन्नस। जन्नतुन का मुजक्कर तो नहीं है ना, نہیں तो ये गैर हकीकी मुन्नस हो गई ना, इसका जोड़ा नहीं है, जन्नतुन का मुजक्कर नहीं है ना। तो फिर इसकी दो किस्में होती हैं, एक तो ये गोल ता वाली, ठीक है, जैसे जन्नतुन हो गई, मुस्लिमतुन हो गई, काफिरतुन हो गई, तो ये गोल ता अलामती मुन्नस, इसको आप मुन्नस ही कहेंगे, ठीक है। लेकिन इसमें एक्सेप्शन होती हैं, जैसे मर्दों के नाम जिन पे गोल ता आती है वो उनको मुन्नस नहीं कहना आपने, ठीक है। वो तो नहीं ना होता, तलहतुन मुन्नस थोड़ी होगा, तलहतु होगा लेकिन मुन्नस तो नहीं होगा ना, सही है। तो समाई मुन्नस में क्या आते हैं, वो जो आपने ग्रुप्स पढ़े, आपकी बुक में सारे ग्रुप्स लिखे हुए हैं, ठीक है। और उसके बाद आपकी अगली चीज जो आई थी जेंडर के बाद अदद। अदद की तकसीम किस तरह होती है, अदद के लिहाज से इसम की तकसीम कैसे होती है, واحد مثنیٰ اور جمع वाहिद मुसन्ना जमा, अभी जो मैंने करवाया था थोड़ा थोड़ा ना, वाहिद और वो जो उसका मुसन्ना कैसे बनाते हैं और जमा कैसे बनाते हैं। तो कोई भी वाहिद लेके किताब उन्हें जैसे, तो अब आपने बनाना है उसका मुसन्ना, तो क्या तरीका होगा उसका बनाने का, किताब उनका कैसे बनाएंगे मुसन्ना। सबसे पहले बाजी इसकी तीनों हालतें लिखते हैं। पहले बाकी मुसन्ना, आनी मुसन्ना बनाने के लिए आ नहीं आता, किताब आ नहीं। हाँ क्या करेंगे, यहाँ पे इसको गिराएंगे और जबर लगाएंगे ना, जी, और आगे अलिफ नून ऐड कर अलिफ देंगे, नून ऐड कर देंगे। अलिफ नून जेर वाला, ठीक है। जी जी जी, तो ये आपका क्या, इसको पहले किताब गिरा आ के नहीं। यहाँ जबर लगानी है और फिर अलिफ नून जेर वाली लगानी है, दो स्टेप करने हैं। जी दो स्टेप क्या है, पहला स्टेप ये है कि आप लास्ट की हरकत गिराएं, उस पर जबर लगाएं, एक जबर, ठीक है, दो नहीं, जी और आगे अलिफ नून जेर वाली लगाएं, तो ये आपका मुसन्ना बन जाए। कोई भी जी वाहिद हो, कलमुन हो, किताबुन हो, मस्जिदुन हो, ठीक है, कोई भी चीज हो, मिंदीलुन हो, रुमाल को कहते हैं, कोई भी लफ्ज है उसका आपने मुसन्ना बनाना है, तो यही दो स्टेप है, हम्म, ठीक है। फिर जमा बनाना है तो क्या करते हैं, किताबीना, अब इसकी जमा नहीं, किताबीना तो कभी भी नहीं होता ना, किताबूना, सॉरी किताबूना। किताबूना भी नहीं होता है, वो तो उर्दू में होती है किताबें और किताबों। क्या कर रहे हैं आप लोग, ठीक है। एक मिनट एक मिनट एक मिनट, अच्छा, किताबानी किताबें नहीं, किताबानी, बानी किताबें। हो गई। आपकी प्रैक्टिस के लिए किताबूना और किताबीना बना देती हूँ, लेकिन बनते तो नहीं है ना, जमा मुकस्सर बनते बनती नहीं। है ना। कुतुबन हो जाएगा। उन कुतुबुन और कुतुबुन बनेगा ना, रफ़ई हालत, है ना। जी तो आपने वही बनानी जो बनती है, जी ठीक है ना। अब सादे कुन की आप जब वो नहीं बना सकते कि आप उसकी जमा मुकस्सर बना दें, ठीक है। मस्जिद की बनेगी मसाजिद, जिनकी बनती है उन्हीं की बनेगी, जिनकी नहीं बनती उनके फिर आप सालिम बनाएंगे। मुस्लिमुन, ठीक है, मुस्लिमानी हो गया, हमने क्या किया, इसको जबर दिया और आगे अलिफ नून जेर वाली लगाई, मुस्लिमानी बन गया। ये स्टेप्स लिखने हैं आपने दोनों, कि पहले आपने क्या करना है, इसको जबर देनी है और फिर आगे अलिफ नून जेर वाली लगानी है, तो ये आपका मुसन्ना बन जाएगा, दो मुसलमान। और फिर जमा जो है वो आपकी क्या बनेंगी, अब जमा बनाए, अब मुस्लिमूना बनेगी, क्योंकि इसकी बनती है जी सही है, मुस्लिम उसकी तो होना, बनती बिल्कुल नहीं थी। बिल्कुल, वो कुतुबुन है, वो कुतुबुन। तो सोचना है ना कि जमा कितनी तरह जी की जी है। जी, बिल्कुल अगर बिल्कुल। मुअन्नस बन रही है और आप बना रही हैं किताबों और किताबें, तो मुअन्नस में तो बिल्कुल ही फिर डिफरेंट अलिफ ता लग जाती है ना। अच्छा, जी अभी ये देखिए, मुस्लिमुन से मुसलमानी, मुस्लिमुना, अभी इसका क्या बनेगा, नस्बी हालत, ये तो रफ़ई मुस्लिम, हालत है ना, जी जी ये रफ़ई हालत है, ये पूरी जी रफ़ई जी हालत है, जी ये जी, साउंड से है, ये भी साउंड से रफ़ई हालत है, और मुस्लिमान ये हो जाएगा ना नस्बी हालत। अब नस्बी हालत में मुस्लिमान हो जाएगा, जी, मुस्लिमान, और यहाँ पर क्या हो जाएगा, मुसलमान ही रहेगा, ये तो रफ़ई हालत थी ना, नहीं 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 नहीं, मुस्लिमीन मुस्लिमैनी हो जाएगा। बस इनको याद कर लें, इन साउंड्स को याद कर लें, मुस्लिमैनी मुझसे बिल्कुल नहीं लिखा जा रहा। और यहाँ पे क्या होगा, ये भी सेम ही होगा। सेम होगा। हाँ मुस्लिमैनी, मुस्लिमैनी सेम, नहीं होगा, यहाँ जमा बना रहे हैं तो मुस्लिमैनी कैसे होगा, मुस्लिमीना होगा ना,
मुस्लिमीना, हाँ जी। ये जमा का खाना है, इसमें सारे जमा आएंगे। ये ठीक है, वाहिद ठीक का खाना है, इसमें सारे वाहिद आएंगे। बिल्कुल बिल्कुल। ठीक है, और इसमें हम्म, सारे मुसन्ना आएंगे। अब हम्म, आपने जरी हालत बनानी है, तो इसकी जरी हालत तो ये तो 3 शक्लें बदली करेगा, इसकी तो बन जाएंगी ना। हम्म। लेकिन ये तो 3 शक्लें नहीं बदली करते, और है मुसन्ना और जमा। तो इसको ऐसे ही कॉपी पेस्ट कर देना। मुस्लिमैनी, मुस्लिमैनी, मुस्लिमीना, सॉरी, मुस्लिमैनी यहाँ आएगा, मुस्लिमीना यहाँ आएगा। ठीक है, ये ऊपर वाला कॉपी पेस्ट नीचे हो जाएगा। ठीक है, कॉपी पेस्ट किया है कभी आपने? जी जी। जी। तो बस कॉपी करें, इधर लगाएं, कॉपी करें, इधर लगाएं। इसमें आपको तीनों हालतें बदली करनी पड़ेंगी। जमा मुकस्सर में भी ऐसा ही होता है, उसमें भी मुस्लिमान, कुतुबुन, कुतुबन, कुतुबिन। ठीक है, तो यहाँ पे मुस्लिमैनी है, साउंड याद रखनी है, ये मुसन्ना की साउंड है। मुस्लिमानी और मुस्लिमैनी और मुस्लिमानी में क्या फर्क है? तो बिल्कुल नहीं आया या नून और अलिफ नून का। हाँ, नहीं नहीं, मुसन्ना और उसमें ये फर्क है। हाँ, साउंड का फर्क है ना, नून का। साउंड का फर्क है। यहाँ आनी साउंड है और यहाँ ऐनी साउंड है। और यहाँ भी आपका साउंड का ही फर्क है, यहाँ ऊना साउंड है, यहाँ मुस्लिमीना साउंड है। ठीक है, बिल्कुल तो बिल्कुल, इसकी हाँ जी। प्रैक्टिस किया करें। देखिए, कोई भी लफ्ज ले लें, मुस्लिमतुन से कैसे बनेगा बताएं? मुस्लिमतुन, यहाँ पे मुस्लिमतन या मुस्लिमतिन बन जाएगा। तीन, यहाँ जी। क्या बनेगा? मुस्लिमतानी, मुस्लिमतानी, मुस्लिमतैनी। मुस्लिमतैनी, हाँ, मुस्लिमतीना। मुस्लिमतैन। देखिए, वाहिद और जमा सबके सेम बनते हैं, वाहिद और मुसन्ना सबके सेम बनते हैं। ठीक है, आगे जाके जमा में फर्क हो जाता है। जमा में कुछ की जमा मुअन्नस सालिम बन जाती है, किसी की मुजक्कर सालिम बन जाती है, और किसी की मुकस्सर बन जाती है। जमा मुअन्नस सालिम किसकी बनती है? इसी की बन जाएगी, या इसके कुछ ऐड करना पड़ेगा इसमें? इसका मुअन्नस बनाना ताया पड़ेगा ना। मरबूता ऐड कर। हाँ, इसका पहले मुअन्नस बनाएंगे, मुस्लिमतुन, मुस्लिमतानी, और फिर मुस्लिमतूना बन जाएगा। जमा क्या बनेगी? मुस्लिमतूना। नहीं, नहीं चुप बनेगा। क्यों हो गए हो? मुस्लिमात नहीं होगी। मुस्लिमातुन बनेगा ना। बात यही है। तो बता रही हूँ कि जमा जमा 3 तरह की होती है ना, एक मुजक्कर सालिम, एक मुअन्नस सालिम, और एक जमा मुकस्सर। तो पहले आप यहाँ पे वो किताबों और पता नहीं किताबें बना रहे थे ना, किताबूना और किताबीना बना रहे थे, तो वो तो बनती नहीं है, वो तो मुकस्सर बनी थी ना यहाँ पे। अब यहाँ पे आपने ये वर्ड ऐसा है कि इसकी जमा सालिम बनती है, और जब इसकी मुन्नस की बनाएंगे मुस्लिमतन से, मुस्लिमतुन से, तो मुस्लिमतानी, तो मुस्लिमातुन बनेगा। फिर जब यहाँ बनाएंगे मुस्लिमतन से, उसमें आपने क्या करना है? मुस्लिमतुन और मुस्लिमन में क्या फर्क होगा? मुस्लिमतन और मुस्लिमा। हाँ, इन दोनों में क्या फर्क है? ये इसमें और इसमें क्या फर्क है? ये वो मुश्तक का फर्क मुअन्नस है है, इसमें। ये मुअन्नस है, वो मुज़क्कर है। इसमें अलिफ ऐड हुआ है, इसमें अलिफ नहीं ऐड हुआ। इसमें जब 2 जबर लगाए तो अलिफ ऐड हुआ, और इसमें जब 2 जबर लगाए तो आगे अलिफ ऐड नहीं हुआ। ये फर्क है। मुजक्कर मोनस तो है ही, मुजक्कर है, ये मोनस है, गोल ता लगाई, मोनस बन गया। फर्क यहाँ पर ये है कि इसमें जब 2 जबर लगाएंगे ना, तो अलिफ अलिफ ऐड होगा मुजक्कर में, मोनस में लगाएंगे तो नहीं होगा। ये एक्सेप्शन है ना, जब भी 2 जबर लगाएं तो अलिफ ऐड करते हैं, यहाँ पे नहीं होगा। ये चीजें आप भूल जाते हैं। अब इसका मुसन्ना आपने बना लिया मुस्लिमतानी, और जमा क्या बनी? मुस्लिमातुन। अब मुस्लिमतन से क्या बनेगा? मुस्लिमातिन। हाँ, मुस्लिमातिन, मुस्लिमतानी, मुस्लिमातिन। ठीक है, मुस्लिमतानी बनेगा, क्या बनेगा मुस्लिमतन से? मुस्लिमा मुस्लिमतैन। तैनी, तैनी तैनी। बनेगा। ठीक है, और मुस्लिमातिन बनेगा, और जरी हालत में मुस्लिमतिन और मुस्लिमतैन या मुस्लिमातिन। तो ये बनाया करें ना, अपने हाथ से बैठ के बनाया करें, तीनों बनाए, मुन्नस से भी बनाए, मुकस्सर का किताब से बना लें, एक आध रट लें तो बस, बाकी तो खुद ही हो जाती हैं सारी। ठीक है, तो कॉपी पेंसिल लेके, तो किसी वक्त थोड़ा सा बैठ के, हवा में तो चीजें नहीं होती, देखिए मैं कितना लिखती हूँ, और फिर होता है ना, मैं तो इतने सफे काले कर देती थी जब मैं पढ़ती थी। मैं तो मेल में जो आते थे एक्स्ट्रा, वो मैं लेके तो उन्हीं के ऊपर लिख लिख के, और वो फेंक देती थी कचरे में, फिर पूरा वीकेंड का गार्बेज।
لیکن لکھتی ضرور تھی. مجھے تو دعا بھی لکھے بغیر یاد نہیں ہوتی. ترجمہ اور وہ سب کر کے میں دعا یاد کرتی ہوں. کوئی دقت نہیں. بہت ضروری ہے. اب محمد اس کی رفعی نصبی جری حالت بنائیں. محمد کی محمدن محمدن. محمدن میں کیا کریں گے؟ دو زبر لگا الف لگائیں گے، دو اور زبر کے دن ساتھ. میں نہیں لگائیں گے. ٹھیک ہے. دن میں. صحیح ہے صحیح ہے. غفورن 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 جو بھی اسم ہے اس کا بن جاتا ہے. مصرن مصرن مصرن. اچھا جناب، اب اس کے بعد کچھ تھوڑے سے اور سوال کر لیتی ہوں، چھوٹے چھوٹے. ٹائم 15 منٹ اور لے لیتی ہوں میں. اچھا، ایک کے لیے واحد، دو کے لیے کیا ہوتا ہے؟ مثنى. اور مثنیٰ. 3 کے لیے کیا ہوتا ہے؟ جمع. جمع. صحیح ہے. اور 2 سے زیادہ کے لیے کیا ہوتا ہے؟ جمع. جمع ہی ہوتا ہے. دو چیزوں سے زیادہ چیزیں 3 ہو جائے نا تو عربی میں جمع ہو جاتی ہے. جمع جمع اردو اور انگلش میں جمع کب شروع ہوتی ہے؟ دو ایک کے کے بعد بعد. ایک کے بعد دو سے ہو جائے. ایک کے بعد جمع شروع ہو جاتی ہے. جمع شروع ہو جاتی ہے. واحد اور عربی میں جمع. 2 کے بعد جمع شروع ہوتی ہے. ہاں دیکھا، واحد اور جمع. یہ اردو میں 2 ہی ہوتے ہیں، لڑکا لڑکے، ہے نا. جی جمع جی ہوگی، چاہے 2 ہی لڑکے کیوں نہ ہو، لڑکے جمع ہو گئی. لیکن عربی میں بیچ میں مثنیٰ بھی آتا ہے. تھوڑا کام بڑھا دیا ہے ہمارا. ٹھیک ہے، لیکن مشکل تو نہیں ہے نا مثنیٰ بنانا. انٹرسٹنگ ہے. نہیں نہیں جی جی آنی ساؤنڈ لگا دیں اور عینی ساؤنڈ لگا دیں. نسبی جری جی حالت میں کاپی پیسٹ کرنا ہے. اور جمع بالکل میں واو نون لگا دیں اور پھر یا نون لگا دیں. نسبی جری حالت میں. مؤنث میں آتن لگا دیں اور آتن آتن لگا دیں. پریکٹس کرنی ہے آپ کو. ٹھیک ہے. جی انشاءاللہ. اچھا، تو طریقہ میں نے بتا دیا. اچھا، اردو میں جو جمع آتی ہے، اردو میں جمع آتی ہے نا، جیسے آپ کا ایک لفظ نبی ہے. نبی ہے نا، تو نبی کی کتنی جمعیں بنیں گی بتائیں؟ نبیوں انبیاء. انبیاء. انبیاء بھی بن جاتی ہے، نبیوں بھی بن جاتی ہے. ویری گڈ. تو کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے، کبھی واو نون سے بنتا ہے کبھی. لیکن عربی میں ایسا نہیں ہوتا. عربی میں بھی دیکھیں نا، پھر آپ کی کیا ہو گئی، آپ کی ایک سالم بن گئی اور ایک کیا ہو گیا، مکسر بن گئی. ہوتا ہے نا، جی ایسا بن جاتی ہے. جیسے آپ کا دیکھیں، میں آپ کو بتاتی ہوں، کافرونہ بھی بن جاتی ہے اور کیا بن جاتی ہے؟ کاف. ایک اور بھی بن جاتی ہے نا، کفارن بھی بنتی ہے نا قرآن میں، کفار. تو یہ جمع مکسر ہے. تو کبھی کبھی ایسا بہت کم ہوتا ہے کہ دونوں بنے، لیکن زیادہ تر ایک ہی بنتی ہے. یا سالم بنتی ہے یا مکسر بنتی ہے. کوئی ورڈ ہوتے ہیں جن کا 2 بھی بن جاتی ہے. میں نے مثال دی ہے آپ کو. اردو میں بھی ایسے ہی ہوتا ہے. تو اردو میں کتابوں اور کتابیں ہوتا ہے، اور یہاں پر کیا ہوتا ہے؟ یہاں پر ہوتا ہے کتاب مسلمون اور مسلمینہ ہوتا ہے. یہ فرق ہے. تو اچھا، یہ میں نے کرا دیا نا. یدون کا کیا بنے گا مثنیٰ؟ یادانی یدانی. یادانی نہیں بنے گا، یدانی بنے گا. آپ ایک اور الف کا اضافہ کر رہی ہیں بیچ میں. ٹھیک ہے نا. ادھر آپ نے ایک اور الف لگا دیا تھا. یدانی، بس یہ بنے گا. یدون سے یدانی. لاسٹ لیٹر پہ زبر لگائیں، تنوین گرا کے، اور پھر الف نون کا اضافہ. اور اس کی جمع کیا بنے گی؟ جمع آپ کے لیے تھوڑی مشکل ہے. ٹھیک ہے نا. یدونا. یدینا نہیں نہیں، اس کی جمع مکسر بنتی ہے. یدن. ایدی ہم نہیں یدون. پڑھتے، ایدی ہم اچھا یہ جمع مکسر بنتی ہے، اس لیے آپ سے نہیں. ایدانی نہیں آئی. نہیں، یدانی بن گیا نا، پھر ایدانی کیوں بنا رہی ہیں اس کی؟ ایدی جمع مکسر ہے. ایدی ہم ہے نا، آتا نہیں قرآن میں ایدی ہم. اچھا، صدر کی جمع کیا ہوگی؟ صدور. صدور بنے گی جمع مکسر. صدور قلب کی صدور قلوب بنے گی. ٹھیک ہے نا. قلوب اور قلم کی اقلام. ہاں، ذکر کی جمع کیا بنے گی؟ اذکار. اذکار یہ جمع مکسر بن رہی ہے کیونکہ یہ کیا ہے، آپ کے سارے اس میں ذات ہے نا. تو جی. ہاں، جو سالم بنتی ہے وہ صفات کی بنتی ہے. نبی بھی جو ہے، انبیاء بنی ہے. دیکھیں، مدرسہ کیا ہے؟ کسی چیز کا نام ہے نا، اس میں ذات ہے نا. مدارس بنیں گی. مسجد جو ہے، قلم ہے، اقلام ہے، یہ سارے اس میں ذات ہے. عین کی جمع کیا ہوتی ہے؟ عین کی 2 جمع آتی ہے قرآن میں. آپ ایونن ایونن عیون بھی پڑھیں گے، اور ایک اور بھی ہوتی ہے.
ये भी आती है कुलूबुन की तरह, ऐनुन की आयुन कुलूब, आयुनुन, वेरी गुड, दो आती हैं। अच्छा, अभी दोनों में क्या फर्क है, आयुनुन में और उसमें? इसका एक मतलब आंखें ये हैं भी और जमा एक है, ये भी जमा है। ये पानी के चश्मों के लिए होता है, और ये आंख के, आंख भी एक चश्मा ही होता है ना। जी। ये भी ऐनुन की जमा है और ये भी जमा, दोनों की है, लेकिन ये पानी के लिए कुरान में, और ये वाला किसके, आंखों के लिए। थोड़ा सा ये जब आप पढ़ेंगे ना फिर आपको मजा आएगा। देखो यहाँ पे आ रही है ये वाली वजूद। अच्छा, जमा सालिम जो है, रागिबुन से क्या बनाएंगे जमा सालिम? मरगूब, रागिब, रागिब, रागिब। रागिबुन से जमा सालिम बनानी है, कौन सी बनेगी? ये लफ्ज मुजक्कर है या रागिबूना, मुअन्नस है? रागिबूना बाजी। रागिबुना, क्योंकि जो जमा, ये लफ्ज मुजक्कर है ना, तो मुजक्कर से मुजक्कर ही बनेगी, रागिबुना ही बनेगी ना। हम्म। मरगूब किसने कहा था? आपको, मुझे लगता है भूख लग रही है आपको। वो मेरे अच्छा, मुंह में लफ्ज आया, मैं बोल गई। हाँ बोल के सोच के। अच्छा, इसी तरह रागिबुना, आदिल से क्या बनेगी? आदिल, आदिल। आदिल से, आदिल। नहीं। आदिल मुजक्कर है ना, मुजक्कर से मुजक्कर ही बनेगी ना। जमा सालिम बनेगी आदिलूना बनेगी। आदिलूना। आदिलूना बनेगी ना। अच्छा। ठीक है। हम्म। अच्छा, अभी आप मुझे बताएं कि शरीक से क्या बनेगी? शुरका, शुरका। शुरका। शुरका, शुरका। ठीक है, शुरका ऊ। ठीक है, एक पेश आएगा। जी रसूल अच्छा से क्या ठीक बनेगी? रसूल की जमा मुकसर क्या बनेगी? रुसुलुन, रसूलुन, रसूलुन। दोबारा नहीं बोले। रसूल, नहीं नहीं रुसुलुन, रसूलुन, रसूलुन। रसूल, ये जो गलती करते हैं ना आप लोग, रसूलुन, नहीं नहीं रुसुलन होता है, वो गिर जाती रसूल। है। रुसुलन, वो नहीं है इसमें। रसूल, देखें, जमा मुकस्सर बनानी है ना, तो कुछ ना कुछ तो गिराना है ना बीच में से। रसूल, तो आपने वाव गिरा के तिल कर रुसुलु को याद रखे ना, रुसुलु, हम्म। तो वो जमा मुकस्सर है। ठीक है। और रसूल उसका वाहिद है। और रसूलानी क्या है? मुसन्ना है। रसूलैनी क्या है? ये भी जमा, मुसन्ना है, जमा। मुसन्ना है, मुसन्ना है। मुसन्ना है, मुसन्ना। नून के नीचे ज़ेर नजर आए तो वो मुअन्नस है। ठीक है, मुसन्ना है, सॉरी मेरे बोला भी नहीं जा रहा। मुसन्ना। मुसन्ना है, ठीक है ना। तो फाजिर उनसे क्या बनेगी? फाजिर उन, फाजिरून, फजूरन, फुजूर, ताजिरूना। नहीं फुजार नहीं बनेगी नहीं इसकी जगह। ताजिरूना। फजूरन, फुज्जार, फुजार इसकी जगह। फुज्जारुन, ठीक है ना। जैसे काफिर इनसे कुफार। अच्छा फुज्जार, मस्जिद से क्या बनेगी जमा? मसाजिद, साजिद, मसाजिद, मसाजिद। मसाजिद, उस पे एक ही पेश आएगी मसाजिद, बट वो तो अभी आपने पढ़ा ही नहीं ना, मुनसरिफ है, मुनसरिफ तो पढ़ा है। अच्छा, निस, अन्निसा, अन्निसा क्या है, जमा है? निसा। हाँ जी, हाँ जमा। जी। जमा जमा, है, ठीक है ना। जमा है। अभी मुझे निस्वा की शिकायत, जमा है। अभी आप लोगों से ना, मैं जब असेसमेंट होगी या क्लास में भी मैं आपसे सुनूंगी, ग्रुप में भी जमा जो है वो वाहिद जमा भी हम किया करेंगे, ठीक है। जी। उसकी भी प्रैक्टिस किया करेंगे, क्योंकि टेस्ट में फिर आप लोग मुझसे पूछते हैं आके, इसकी बस जमा बता दें, इसकी जमा नहीं आ रही, इसका ये नहीं हो रहा। ऐसा नहीं कर सकते आप लोग, वहीं क्लास में ये इसको किया करें। अच्छा, साहिब की जमा क्या बनेगी, मुकस्सर या अब असहाब, असहाब बनेगी? अस्हाब, अस्हाबुन। अच्छा, फाकिहतुन। अच्छा, इसको छोड़ें, एक कुछ मुअन्नस की बना लेते हैं ना। जैसे फाकिहतुन की क्या बनेगी, आपको पता है फाकिहतुन की जमा क्या बनती है? फाकिया कहते किसको है? फीहा वाकई फाकिहतुन, फल, फीहा फल, फाकिहतुन, फल, फवाके, फल को फल। कहते हैं। अच्छा, इसकी जमा, हाँ, इसकी, वाकई हाँ ठीक फवाके है। हातुन। फवाके, कुरान में आती है ना, कुरान में आती फवाकिया। लेकिन इसका इतना मुश्किल नहीं है, अगर आपको इतना मुश्किल लग रहा है तो नहीं दिया जाएगा। बस थोड़े से सवाल और करती हूँ, टाइम है। जमा मुकस्सर बनाने का तो जमा, मैंने मुसन्ना बनाने का तरीका बता दिया है। तो जमा कैसे बनाएंगे, जमा मुजक्कर सालिम बनाने का क्या तरीका होता है? मसलन मुस्लिमुन से बनाना है आपने, तो अभी कैसे बनाएंगे? इस मुसलमानी तो बता दिया, जबर लगाना है लास्ट लेटर पे, अलिफ नून का इजाफा करना है, ठीक है। अब जमा बनानी है मुस्लिमूना, तो कैसे बनाएंगे? बाजी मुस्लिमूना, वाव नून का वाव ऐड नून का। वाव नून ऐड करेंगे, ठीक है, लेकिन उस जी। तनवीन भी तो हटाएंगे ना। तनवीन जी, गिरा। तनवीन हटा तो के वाव नून इस लगा पर एक देते हैं। पेश लगाएंगे और फिर आगे वाव नून का इजाफा करेंगे, ठीक है, मुस्लिमूना बन जाएगा। सही है। उसी से फिर आप मुस्लिमूना बन गया तो वाव को या में चेंज करना, तो मुस्लिमीना बन जाएगा। ठीक है, साउंड चेंज करनी है ना। असल में तो हरफ ही चेंज हो रहा है, लेकिन मैं आपको साउंड चेंज करवा रही हूँ
کیونکہ آپ کو حرف کی سمجھ نہیں آ رہی ہے ابھی، تو آپ نے ساؤنڈ جی چینج کرنی ہے، اونا سے اینا اور اینا کر دینی ہے، کاپی پیسٹ کرنا ہے، نسبی جری حالت، اینی آنی سے اینی کرنی ہے اور اینی کر دینی ہے۔ اور باقی واحد میں تو آپ کو پتہ ہے یہ 2 زبر لگاتے ہیں، بس خیال رکھنا ہے کہ ایک الف لگے گا، اور گول تا آئے گی تو الف نہیں لگے گا، جی یہ ایکسیپشن ہے۔ گول تا آئے گی تو آپ نے جنتن کے آگے الف نہیں ایڈ کرنا، جنتن الف نہیں جنتن آئے گا۔ جب بنائیں گے نا تو آگے الف ایڈ نہیں ہوگا، یہ خیال رکھنا ہے آپ نے۔ اچھا، جنتن جنتن جنتن، زیر میں تو لگتی ہی نہیں ہے الف، صرف اس میں لگتی ہے۔ اچھا جی، تو ٹائم ہے تھوڑا سا، میں کروا رہی ہوں میرے پاس۔ اچھا، جملہ اسمیہ کے کتنے پارٹ ہوتے ہیں؟ کہ 2 مبتدا اور خبر۔ مبتدا اور خبر ہوتے ہیں۔ مبتدا کیا ہوتا ہے؟ جس سے اعراب، جملہ اعراب شروع ہاں، مبتدا جو ہوتا ہے نا وہ ہمیشہ کیا ہوتا ہے؟ فارمولا کیا ہوتا ہے جملہ اسمیہ کا، وہ بتا دیں۔ جملہ اسمیہ کے 2 پارٹ ہوتے ہیں، اور وہ کیا ہوتے ہیں؟ مبتدا اور خبر۔ مبتدا کے کیا رول پڑھے ہیں ہم نے، اور خبر کے کیا باجی پڑھے؟ اس میں معطف ہونا یہ اور ہمیشہ مرفوع معرفہ ہوتا ہے، اور ٹھیک ہے، مرفوع۔ اور یہ ہمیشہ نکرہ ہوتا ہے، یہی فارمولا ہوتا ہے اس کا۔ باقی دونوں ہی مرفوع ہوتے ہیں، یہ بھی مرفوع ہوتا ہے، یہ بھی مرفوع ہوتا ہے، اس کے اوپر بھی پیش آتی ہے، اس میں پیش آتی ہے اعراب کے لحاظ سے، ٹھیک ہے نا۔ اور ان میں بھی مطابقت ہوتی ہے، صرف وسعت میں مطابقت نہیں ہوتی، ٹھیک ہے نا۔ جینڈر میں مطابقت ہوگی، دونوں میں، مبتدا خبر میں، عدد میں بھی ہوگی اور اعراب میں بھی ہوگی، وسعت میں نہیں ہوگی۔ وسعت میں یہ معرفہ ہے، یہ نکرہ ہے، سمجھ آ رہی ہے؟ اگر وسعت میں بھی کر دیں گے نا اس کو، معرفہ معرفہ دونوں کر دیں گے تو وہ جملہ اسمی نہیں بنے گا، مرکب توصیفی بن جائے گا۔ صحیح ہے، اس لیے میں نے اس کا فارمولا آپ کو یاد کروایا ہے، معرفہ پلس نکرہ۔ ایک مثال دیں مجھے، بنائیں جملہ اسمیہ کوئی۔ مشکل ہو گئی ہے، پہلا جی والا معرفہ رکھیں، دوسرا والا نکرہ بنائیں۔ جی، الکتاب جدید۔ جدید، ایک معرفہ ہو گیا، ایک نکرہ ہو گیا۔ دیکھیں الکتاب، اب اس میں 3 چیزوں میں تو مطابقت ہے۔ پہلی چیز ہے جینڈر، جینڈر میں دونوں مذکر ہیں، ٹھیک ہے نا، صحیح ہے۔ اگر آپ یہاں پہ طالبہ تن لگاتے ہیں، مونس کرتے ہیں، تو یہاں جدیدن تو نہیں آئے گا نا، یہاں پہ طالبہ تن کرتے ہیں، اور طالبہ تن اسٹوڈنٹ ہوتی ہے نا، آپ لوگ طالبہ ہیں نا، تو اس میں آپ پھر جدیدہ تن لگائیں گے نا، جدیدن تو نہیں لگائیں گے، صحیح ہے۔ تو یہ مطابقت ضروری ہے، یعنی جینڈر کے حساب سے، اگر مذکر ہے تو مذکر ہی آئے گا، اور پھر مونس ہے تو مونس ہی آئے گا۔ یہ تو ہو گئی جینڈر کی مطابقت۔ عدد میں بھی مطابقت دیکھیں تو یہ مذکر ہے، یہ مونس ہے، اور اس کے بعد جو دوسری والی ہے عدد میں دیکھیں تو یہ بھی واحد ہے، یہ بھی واحد ہے، یہاں بھی یہ واحد ہے اور یہ بھی واحد ہے، تو عدد میں مطابقت ہو گئی۔ اس کے بعد تیسری چیز جو ہے وسعت ہے، وسعت میں مطابقت ہے کہ نہیں ہے، اور چوتھی چیز اعراب ہے۔ اب مجھے بتائیں، وسعت میں مطابقت ہے؟ نہیں، وسعت میں مطابقت نہیں ہے، معرفہ اور نکرہ ہے۔ آپ نے مجھے کریکٹ ہی نہیں کیا، طالبہ تو ہونا چاہیے یہاں پہ، میں طالبہ تن لگا کے بیٹھی ہوں۔ الطالبہ تو جدیدہ تن، یہ معرفہ ہے اور یہ نکرہ ہے، وسعت میں ایکول نہیں ہے، ٹھیک ہے نا۔ اگر جیسے میں نے بنایا تھا طالبہ تن جدیدہ تن، تو پھر وہ مرکب توصیفی بن جاتا، اس لیے میں نے اس کو معرفہ کیا ہے۔ وسعت میں مطابقت نہیں ہوتی، وسعت میں یہ معرفہ ہوتا ہے، یہ والا نکرہ ہوتا ہے، فارمولہ یہی ہے۔ اور اعراب میں کیا ہے، یہ بھی مرفوع ہے، یہ بھی مرفوع ہے، تو یہ چیزیں تھوڑی سی آپ نے خیال رکھنی ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا، کوئی اسم جو ہے وہ مجرور کب ہوتا ہے، آپ کو پتہ ہے کب مجرور ہوتا ہے؟ کوئی اسم اگر مجرور دیکھیں تو اس کی کیا ریزن ہوتی ہے؟ حرف جار آ رہا تھا بجے پیچھے۔ پیچھے حرف جر ہوتا ہے، اور کیا ریزن ہوتی ہے؟ یہاں وہ مضاف الیہ ہوتا ہے۔ وہ مضاف الیہ بن رہا ہوتا ہے، مضاف الیہ از آلویز مجرور۔ تو اگر آپ کسی اسم کو دیکھیں نا کہ وہ بن رہا ہے، مجرور ہو رہا ہے، تو یا تو اس کے پیچھے حرف جر لگا ہوگا یا پھر مضاف لگا ہوگا، تبھی تو وہ مضاف الیہ بنے گا نا، ہے نا۔ تو اس کے پیچھے ایک ایسا نون لگا ہوگا جس کے اوپر الف لام بھی نہیں ہوگا، تنوین بھی نہیں ہوگا، ٹھیک ہے۔
تو اس طریقے سے یہ ہوتا ہے. تو اسم دو وجہ سے اسم مجرور ہوتا ہے. مومن مرفوع ہے یا منصوب ہے یا مجرور ہے؟ مومن مرفوع مرفوع ہے. اچھا منافقات ان کیا ہے؟ مجرور مجرور بھی ہو سکتا ہے اور دوسرا بھی ہو سکتا ہے باجی وہ جو منصوب بھی ہو سکتا منصوب منصوب. منصوب بھی ہو سکتا ہے. جی منافقاتن جو ہے یہ رفعی حالت ہے، منافقاتن یہ نصبی جری حالت ہے. ٹھیک ہے. رجولانی مرفوع ہے یا منصوب ہے؟ رجولانی مرفوع ہے یا منصوب ہے؟ مرفوع ہے منصوب. رجولانی مرفوع ہے باجی. مرفوع ہے. اور منصوب اس کی نصبی جری حالت کیا ہوگی؟ رجلینی. رجلین، دونوں ایک ہی ہوں گی. تو اگر رجلینی لکھا تو وہ نصبی جری حالت ہے، اور اگر رجلانی لکھا ہے تو وہ رفعی حالت ہے. ٹھیک ہے. ساؤنڈ سے پہچانے نا، آنی ساؤنڈ مرفوع حالت ہوتی ہے، آنی اور اونا ساؤنڈ رفعی حالت کو ظاہر کرتے ہیں. جیسے دمہ ہے نا تو رفعی حالت کو ظاہر کرتا ہے، اسی طرح آنی جو ہوتا ہے اور اونا ساؤنڈ جو ہوتی ہے رفعی حالت کو ظاہر کرتی ہے. اور اس کے بعد جو عینی ہو جاتی ہے وہ آپ کی کیا نسبی جری ہو جاتی ہے، اور اینا بھی نسبی جری حالت ہو جاتی ہے. یہ میں آپ قرآن پہ بھی آپ کو پریکٹس کرواؤں گی. ٹھیک ہے، انشاءاللہ آ جائے گا. حرکات اور اعراب میں کیا فرق ہے؟ اعراب آپ نے بتایا تھا نا کہ لاسٹ لیٹر کی حرکت ہوتی ہے. حرکت چینج حرکات ہوتی رہتی ہے جو باجی. رہتی ہے حرکات کیا ہوتی ہیں؟ جو چینج ہوتی رہتی. جو چینج نہیں ہوتی. سراتا میں حرکات دیکھیں، اچھا سراتا میں اعراب دیکھیں، چینج اعراب چینج ہوتا ہے. اعراب چینج ہوتا ہے. اعراب ٹھیک چینج ہے. ہوتی اور کیا اعراب چینج ہوتا ہے تو معنی چینج ہوتا ہے؟ رجولان، رجولانی، رجولینی، رجولینی. نہیں نہیں اعراب معنی نہیں چینج نہیں نہیں. معنی نہیں چینج ہوتا. اعراب جو ہوتا ہے معنی کو چینج نہیں کرتا. نہیں حرکات تو کرتا. چینج ہی نہیں ہوتی. اگر حرکات کو آپ چینج کر دیں گے نا، دیکھیں یہ ہوں، رجولن ہے نا، رجولن ہے یہ. ٹھیک ہے. ابھی آپ کا اگر اس کی حرکات کو، یہ اس کی حرکات ہے، ٹھیک ہے، اور یہ اس کا اعراب ہے. اس کو چینج کریں گے، ٹھیک ہے، تو اس میں کیا ہوگا؟ معنی چینج نہیں ہوگا. لیکن جب اس کو چینج کریں گے، اس کو میں زیر کر دیتی ہوں، اس کو میں سکون کر دیتی ہوں، اب یہ بن گیا رجلن. تو رجلن تو معنی چینج ہو گئے نا. اس کے چینج کرنے سے معنی نہیں چینج ہو رہا ہے، اس کے چینج کرنے سے معنی بھی چینج ہو رہا ہے. تو اس لیے ان کو چینج ہی نہیں کر سکتے آپ. آپ نے چینج کرنا ہے تو لاسٹ لیٹر کی حرکت کو چینج کرنا ہے. جب بھی اعراب چینج کرنا ہے، یہ والی نہیں چینج کرنی. رجلن کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ ٹانگ. ٹانگ کو کہتے ہیں، پاؤں کو بھی کہتے ہیں. ٹانگ کو زیادہ کہتے ہیں، پاؤں کے لیے قدم ان کا لفظ آتا ہے. قدم جو آگے بڑھاتے ہیں ہم لوگ، قدم ان پاؤں کو کہتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا قدم ان مذکر ہے یا مؤنث ہے، یا رجل مؤنث ہے یا مذکر ہے؟ مذکر ہے باجی. مونس مونس ہے باجی. دو ہے نا وہ آزاد جو. یہ چیز رہ گئی تھی نا. ہوں. یہ بھی گروپ میں آتا ہے نا، جو مؤنث سمائی کا گروپ جب ہم سمائی بنائیں گے مونس. تو اس میں کیا ہے؟ ہوں. باڈی کے وہ پارٹس جو جفت ہوتے ہیں، طاق والے جو ہوتے ہیں، جیسے لسان ہو گیا وہ تو مذکر ہو گئی نا. سن ہو گیا تو وہ تو مذکر ہو گیا کیونکہ باڈی میں ایک ہی ہوتا ہے. سر جو ہوتا ہے نا ایک ہی ہوتا ہے نا، تو وہ جی مذکر ہے. لیکن رجلن، قدمن اور جو ہیں آپ کے یدن ہیں، یہ سارے کیا ہیں؟ یہ مؤنث ہیں. اس کے لیے باجی پھر ہمیں میننگ بھی آنا ضروری ہے. تو میننگ تو آنی میں بھی چاہیے سب سے. ایکسیپشن ہے، یہ جو مرفق اور حدن ہاں، یہ اب ایکسیپشن کو رہنے دیں، ایسی چیزیں میں آپ کو دوں گی نہیں. ٹھیک ہے. تو کونیاں دو جی ہوتی ہیں لیکن اس کو مرفقن جو ہے وہ اس کو مذکر ہی کہتے ہیں، حالانکہ یہ دو ہوتی ہے نا. تو کبھی ایکسیپشن تو ہر جگہ ہوں گے، جو بھی رول آپ سیکھیں گے نا اس میں ایکسیپشن تو آئے گا. تو ایکسیپشن جو ہوتا ہے وہ ایک آدھی ہوتا ہے. تو ابھی اس کا ایکسیپشن نہیں بتا رہی، بس ابھی یہ یاد رکھیں کہ جو دو ہوتے ہیں نا باڈی میں، جیسے اے نون ہے تو مذکر ہے نا. ہوں. انفن کیا ہوتا ہے؟ انفن ناک کو کہتے ہیں، وہ ایک ہی ہوتی ہے تو وہ یہ بھی مذکر ہوتے ہیں. صحیح ہے. اذن جو کان. ہاں کان. اذن دو ہوتے ہیں، اذن اذن جو ہوتے ہیں وہ دو ہوتے ہیں، تو اس کو بھی پھر اذن کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ اذن تو جمع نہیں ہے، واحد کے لیے کیا بولتے ہیں؟ اذن اذن واحد ہے باجی. آذان ہی میرا خیال. اذان جمع ہے، اذان جمع ہے. صحیح ہے. ٹھیک ہے، صحیح ہے، صحیح ہے. اچھا مؤنث اسما کی پہچان آپ کو آنی چاہیے. مؤنث اسما کا ایک گول تا سے پہچانیں گے،
اور باقی کوئی پہچان بتائی ہے آپ کو؟ نہیں بتائی نا مونس میں؟ ویسے تو الف ممدودہ الف مقصورہ بھی بتائی ہوئی ہے نا آپ جی کی بک میں، تو الف مقصورہ الف ممدودہ بھی لکھی ہوئی ہے نا. الف مقصورہ یہ ہوتی ہے جیسے موسیٰ پہ آتی ہے نا، یا عیسیٰ پہ آتی ہے بشرا کبرا. تو اس میں یہ ہے کہ اگر الف مقصورہ لکھا ہوا ہے اور مذکر ہے تو وہ تو پھر مذکر ہی ہوگا، لیکن اگر بشرا ہے تو بشرا مؤنث ہے نا، اس کے اوپر الف مقصورہ آ رہی ہے تو وہ مؤنث ہے. الف ممدودہ میں جیسے آپ کا ہوتا ہے نا صحراء، اس کو رکھ لیں. صحراء جو ہے یہ آپ کا مؤنث ہے کیونکہ یہ الف ممدودہ آ رہا ہے یہاں پہ. تو یہ بھی آپ کی بک میں ہے، اگر آپ اس کو دیکھ لیں تو آپ کو یہ سمجھ آ جائے گا، آرام سے پڑھایا ہوگا لازم میں نے. یہ لیکن مونس کی کون سی کیٹیگری میں آتا ہے؟ یہ مؤنث کی کس اقسام ہے نا. علامتی مونس میں. یہ علام ہاں صحیح بات ہے، علامتی مؤنث میں آتا ہے. علامتی مؤنث میں 3 علامتیں، ایک بولتا، ایک آپ کا الف مقصورہ، الف مقصورہ جس طرح آتا ہے ٹھیک ہے، اور ایک ہوتا ہے الف ممدودہ جو اس طرح آتا ہے ٹھیک ہے. یہ الف ممدودہ ہے. جس لفظ کے آخر میں یہ آ جائے گا یا یہ ہو جو وہ بھی مؤنث ہی ہوں گے. صحیح ہے. پھر ایکسیپشن تو ہوتی ہیں، جیسے موسیٰ ہے تو وہ تو مؤنث نہیں ہو سکتا نا، اس میں طلحہ تو مؤنث نہیں ہو سکتا نا. اور اس میں بھی دیکھیں آپ کے کتنے آتے ہیں جو آپ کے الف ختم ہوتے ہیں. غرباء ہے نا، تو غرباء تو مذکر ہے نا، مؤنث تو نہیں ہے، تو وہ آپ کو پھر دیکھنا ہوتا ہے. صحیح ہے. تو یہ اس میں ایکسیپشن ہوتے ہیں. جی جو بر ممدودہ ہے یہ کلرز وغیرہ کے لیے آتا ہے جو یہ کلرز کے لیے اور ایبوں کے لیے آتے ہیں. جیسے صفراء جیسے ہے ہاں صفرا وہ ہو البقرہ گیا. میں. ہاں تو مونس صفرا ہوگا تو مونس ہوگا، بکما ہوگا تو بک من سے بکما مونس ہوگا. فعلا کے وزن پہ ہوتے ہیں، آخر میں حمزہ اور الف آتا ہے. تو فعلا کے وزن پہ جتنے بھی بنیں گے نا وہ آپ کے مونس ہی ہوں گے. صحیح ہے. جیسے سودا، سودا کیا ہے؟ کلر ہے نا جی ٹھیک ہے. اور قالین. ہاں اس کے آگے میں بھی دیکھیں آپ یہ آ رہا ہے تو یہ کلر ہے، تو یہ الف ممدودہ ہے پھر ٹھیک ہے. اور یہ مونس زیادہ تر آتے ہی کلرز کے لیے ٹھیک ہے. اور باڈی میں جو ڈیفیکٹ ہوتے ہیں نا جیسے بکما میں نے بتایا ہے، اور باقی اور بھی ہوتے ہیں تو اس سے بن جاتا ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. جزاکم اللہ خیرا کثیرا. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام السلام ورحمۃ اللہ وعلیکم وبرکاتہ. السلام. تو میں نے کہا تھوڑا ریویژن کراتی ہوں، ہلکا پھلکا رکھتی ہوں، پھر انشاءاللہ نیکسٹ جو ہے نا اس میں قرآن پہ تھوڑی سی پریکٹس کریں گے تاکہ یہ ساری چیزیں ادھر پکی ہو جائیں، کیونکہ ہم نے تو قرآن کے ہی ترجمہ کرنا ہے نا. تو نیکسٹ ٹائم مجھے یاد کرانا، جب میں گروپنگ کروں گی نا انشاءاللہ، کلاس آپ کی کل ہوگی تو سیٹرڈے سنڈے اور منڈے گروپ ہوتا ہے، تو اس میں مجھے بتائیے گا وہ جمع مکسر اور وہ بھی پوچھنے جو بھی مطلب جمع پوچھنی ہے، واحد اور جمع کا بھی. صحیح ہے. اوکے فی امان اللہ. جزاک اللہ اوکے خیرا کثیرا بھائی. اللہ حافظ. Peace.